Every morning I wake up and see the splendor of Allah's beauty. The sky at dawn, the silent trees, praise be to Him. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hazrat, aaj is mehfil mein hazir hone ka maqsad ye hai ki تزکیہ کے حوالے سے جو لوگوں کے ذہنوں میں سوال ہیں اور بالخصوص طریق محمدی کے حوالے سے, اس سلسلے میں اگر ہم گفتگو کر لیں اور صاحب ظاہر ہے آپ اس میں تسلی بخش وضاحت بھی فرما دیں گے اور قرآن سنت کی روشنی میں اور سلف صالحین کے طریقے کے مطابق آپ اس پر بہتر طریقے پر روشنی ڈالیں گے تو ہمارے بہت سے ناظرین اور سامعین جو ہیں, سامعات اور ناظرات, ان کی بھی تشفی ہو جائے گی. اور بہرحال اصل مقصد تو اللہ تعالیٰ اور اس کے حبیب کریم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی رضا حاصل کرنا ہے. سب سے پہلے تو مجھے آپ یہ فرمائیے کہ یہ تزکیہ کا جو قرآنی تصور ہے, اس سے تو کوئی انکار نہیں کر سکتا, تو کیا یہ ان جو لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ نام کی وجہ سے کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں تصوف کیا ہے, تو یہ تصوف جو ہے یہ تزکیہ ہے, یہ علیحدہ چیز ہے کوئی, اور اس کی ضرورت کیوں ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین, اما بعد, سب سے پہلے تو میں اللہ پاک کی حمد اور حضور علیہ السلام اور اہل بیت اور صحابہ پر درود و سلام کے بعد یہ عرض کروں گا کہ یہ لفظ جو حضرت آپ استعمال فرماتے ہیں یہ اچھا لفظ ہے, استعمال کرنا چاہیے بھی, لیکن ہمارے مشائخ فرماتے ہیں کہ یہ ان لوگوں کے لیے مناسب ہے یا صادق آتا ہے زیادہ, کہ جو لوگ اللہ جل مجدہو کی حضوری میں رہتے ہیں, اور اللہ کی حضوری میں رہنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ان کے باطن جو ہیں, باطن سے مراد لے لیں ان کا دل, خیال, دماغ میں جو سوچ ہے, کہ وہ ہمیشہ اس طرف لگی رہتی ہے کہ اللہ پاک مجھے دیکھ رہا ہے, اللہ پاک سن رہا ہے, اور اللہ پاک میرے ساتھ ہے. یہ تین چابیاں ہیں جس سے اللہ کی حضوری کا دروازہ کھلتا ہے. حضوری یعنی حاصل نہیں ہو جاتی, لیکن دروازہ انہی سے کھلتا ہے, اور یہ اتنی بڑی چیز ہے کہ اللہ پاک نے اپنے پیارے محبوبوں, پیارے بندوں, اپنے نبیوں, رسولوں علیہ السلام کو بھی اس کی تعلیم فرمائی. مثلا جب حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کو فرعون کی طرف بھیجا, تو اللہ پاک نے فرمایا ان کو خاص طور پر, جو قرآن مجید میں ہے, بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اننی معکما اسمع و ارا, کہ میں تم دونوں کے ساتھ ہوں, سن رہا ہوں اور دیکھ رہا ہوں. تو آپ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ حضوری کا جو تصور ہے اور استحضار اللہ کے وجود کا, اللہ کے صفات کا, وہ یہ کتنی بڑی چیز ہے کہ اللہ پاک اپنے ایک بہت ہی برگزیدہ رسول اور ان کے بھائی نبی جو ہیں, نبی حضرت ہارون علیہ السلام, ان کو تعلیم فرما رہے ہیں, یاد دہانی ان کو کرا رہے ہیں کہ آپ جائیں, میں میری مدد, میں آپ کے ساتھ ہوں اور سن رہا ہوں اور دیکھ رہا ہوں. تو ابتدا تو اسی سے ہوتی ہے, پھر آگے جا کے بندے کے درجات بڑھتے رہتے, اس کی کوئی حد نہیں. تو یہ لفظ جو ہے دوسرے معنی میں اس طرح استعمال ہوتا ہے کہ جو لوگ حضور علیہ السلام کی حضوری میں رہتے ہیں, کہ ان کو نبی علیہ السلام کی حضوری کا ادنا درجہ یہ ہے. ہر ایک بندہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھ نہیں سکتا, لیکن ہر ایک اپنے چشم تصور میں, اپنی سوچ میں حضور علیہ السلام کو دیکھ سکتا ہے. یہ تو کسی پر مشکل نہیں. آپ کہہ جی مجھے نظر نہیں آتا, مجھے
بہت سارے لوگ ہیں جن کو زیارت ہوتی تھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی مہینے میں چند مرتبہ، کئیوں کو روزانہ. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہیں، وہ روزانہ حضور علیہ السلام کی زیارت فرماتے آپ کے پردہ فرمانے کے بعد بھی. تو لیکن حضوری کی ابتدا جو حضور علیہ السلام کی حضوری ہے وہ بھی سوچ سے ہوتی ہے، کہ یہ بندہ جو بڑا دعویٰ کرتا ہے کہ مجھے زیارت کی خواہش ہے، مجھے حضور علیہ السلام کے قرب کی خواہش ہے، کہ جہاں اس کا اختیار ہے کہ ان کو سوچ میں رکھے، ان کو یاد کرتا رہے، وہاں تو یہ کر نہیں رہا، اور یہ لمبا چوڑا دعویٰ کرتا ہے کہ میں حضور علیہ السلام کے مشاہدہ کرنا ہے، تو اس میں تطبیق نہیں، اس یہاں کو گڑبڑ ہو گئی ہے. کیونکہ جو بندہ سچا ہے وہ کم از کم پہلے جو اس کے اختیار میں ہے وہ تو وہ کرے گا، پھر وہاں جا کے اس کی بے بسی آ جائے گی. آپ فرمانا چاہتے ہیں کہ حضرت کا لفظ جو ہے، بات یہاں سے چلی، وہ اسی پر سچتا ہے جو حضوری کی کیفیت میں ہو. جی، اور یعنی آدمی جو حضوری کی کیفیت میں ہوتے ہیں، آپ یہ فرما رہے ہیں کہ وہ ایکسپیکٹ بھی نہیں کرتے کہ لوگ ان کو اس نام سے یاد کریں تاکہ وہ ایکسپوز نہ ہو جائیں یا ان کا راز ظاہر نہ ہو جائے. اور اگر کوئی حسن ظن میں محبت سے جس کے متعلق جانتا ہو کہ یہ حضرت ہیں، حضوری والے ہیں، تو اگر کوئی کہہ دے تو اس میں ایک مذائقہ تو نہیں ہے. ہاں، اس میں یہ ہے کہ میں اپنی بات کو تھوڑی یعنی جاری رکھتے ہوئے، کہ مشائخ کے معاملے میں جب تصوف دین کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہو تو پھر اس سے یہی مراد ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے کہ لفظی معنی، مثلا جو بندہ حاضر ہے، مطلب لوگ کہتے ہیں خواتین و حضرات، تو اس سے مراد بعض دفعہ عام گانے بجانے کی مجلسوں میں بھی کہہ دیتے ہیں، تو اس سے مراد یہ ہوتا ہے کہ بھئی یہ لوگ حاضر ہیں اور ساتھ شیاطین بھی حاضر ہیں، اور یعنی بھئی ان کی شیاطین کی حضوری ہے، اور ان لوگوں کو شیاطین کے ساتھ حضوری حاصل ہے، اور شر کے ساتھ اور برائی کے ساتھ ہی حاضر ہیں. تو وہ مطلب یعنی وہ بھی حضرت ہیں، بڑے حضرت ہیں وہ، لیکن اس طرح کے حضرت ہیں. جی ہاں جی ہاں. اچھا. ان کا وہ پھر اور معاملہ جو ہے وہ شیاطین کے ساتھ حاضر ہیں. اچھا. جس طرح اللہ پاک نے قرآن مجید میں فرمایا کہ ان الشیاطین لیوحون الی اولیائہم، کہ شیطان بھی اپنے دوستوں کی طرف وہ ان کی ذہن میں باتیں ڈالتے ہیں، وسوسے ڈالتے ہیں. تو قرآن نے تو وحی کا لفظ استعمال کیا، لیکن اصطلاحی طور پر یہ نبیوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو یہ لغوی معنی میں استعمال ہو رہے، اس کے دوست ہوتے ہیں، تو ان کی بھی حضوری ہوتی ہے، شیاطین ان کے ساتھ باتیں کرتے ہیں، ان کو نظر آتے ہیں. لیکن اب جب ہم تزکیہ، احسان، اللہ کا قرب، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی رضا کی بات کر رہے ہیں، تو اس سے مراد پھر وہ حضوری ہوتی ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور یہ انہی لوگوں پر صادق آتی ہے کہ جو شیخ ابو العباس المرسی جیسے لوگ رحمہ اللہ جو فرماتے تھے کہ اگر ہم ایک لمحہ بھی حضور علیہ السلام سے پردے میں ہو جائیں یا حضور علیہ السلام کو ہم دیکھ نہ سکیں تو ہم اپنے آپ کو مسلمان نہیں تصور کرتے. تو یہ لوگ تھے جن کو بندہ ایک لمحے کے لیے بھی، لمحے کے لیے بھی دائمًا. اللہ اکبر، تو بہت بڑی بات ہے حضرت. جی ہاں، بہت بڑی بات ہے، لیکن یہ ممکن ہے حاصل کرنا، ممکن ہے. جی ہاں، یعنی وہ اس لمحے سے مراد سونے کی کیفیت بھی شامل ہے، سونے، کیونکہ روح تو سوتی نہیں، وہ تو روح کا مشاہدہ ہے. اچھا جی، وہ تو روح کا مشاہدہ، جسم کا تو ہے ہی نہیں. تو مشاہدہ بالکل اسی طرح ہوتا ہے جس طرح سے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، بالکل اسی طرح. یہ بڑے درجے کا جو اولیاء اللہ کا ہے وہ تو اس طرح کا ہی مشاہدہ، یعنی مطلب ان کو صحیح طریقے سے، اور جن کا تزکیہ ابھی پورا نہیں ہوا، وہ جیسے عام لوگوں کو بھی بعض دفعہ خواب میں زیارت ہوتی ہے تو وہ مختلف صورتوں میں بعض دفعہ دیکھتے ہیں، تو وہ یہ ان کے اپنے باطن کی بھی ساتھ میں عکاسی ہوتی ہے. بہرحال میں بات کر رہا تھا کہ یہ ان لوگوں پر صادق آتا ہے، میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں. تو اس معنی میں تو آپ مجھے، آپ کا حسن ظن ہے جس طرح آپ فرما رہے ہیں، لیکن حسن ظن نہیں، ٹھیک ہے. اور اس میں ایک دوسرے کے منہ پر تعریف، پھر ایک دوسرے پہ میں آپ کو حاجی کہوں، آپ مجھے حاجی کہیں، میں آپ کو تعریف، آپ کی تعریف کروں، آپ مجھے تعریف کروں، تو ہمیں تو اللہ نے اپنا اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف کرانے کے لیے دنیا میں بھیجا ہوا ہے، نہ کہ آپ میرا تعارف کرائیں، میں آپ کا، بھائی یہ فلان وقت میں پیدا ہوئے اور ان کا خاندان ہی پس منظر، یہ بہت نیک لوگ تھے اور ان کے ابا اجداد، اور اتنا وہاں سے علم حاصل کیا اس شیخ کی، یہ تو اپنی تعریف کے اپنے گن گانے ہیں. اس سے پرہیز کرنا چاہیے، اس سے پرہیز کرنا چاہیے.
مت دوسرے پیٹھ پیچھے جو کرے تو مومن کے بارے میں, کسی نیک بندے کے بارے میں جو واقعتاً نیک ہیں تو وہ 100 دفعہ کریں, لیکن دوسروں کو دکھانا, فلمیں بنا کے ریڈیو میں آ کے پہلے پلاننگ بنانا اس طرح کہ آپ مجھ سے یہ پوچھنا اور پھر میری یہ کرامت بیان کرنا اور میرا یہ تعارف کرانا, میں یہ کہوں گا, تو یہ تو سارا ڈرامہ ہے. پھر ایسے لوگوں کی حوصلہ شکنی کرنی چاہیے, ایسے لوگ حوصلہ شکنی کرنی چاہیے, کیونکہ یہ اللہ کی ذمہ داری اللہ نے لی ہوئی ہے کہ بھائی جس بندے کو میں پسند کرتا ہوں, جس سے میں محبت کرتا ہوں, تو میں آسمانوں میں اعلان کرتا ہوں ملائکہ میں کہ میں اس سے محبت کرتا ہوں. پھر وہ اعلان ہوتا ہوتا جبریل علیہ السلام کو اللہ پاک بلاتے ہیں, پہلے اس کو فرماتے ہیں میں فلاں بندے سے محبت کرتا ہوں, تو بھی اس سے محبت کر. تو محبت کا معنی یہ ہوتا ہے کہ وہ جتنی خیر پہنچا سکتے ہیں اس بندے کو وہ پہنچاتے ہیں ملائکہ. تو آپ اسے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ وہ بندہ پھر وہ یعنی کیا کیا فائدے حاصل کرتا ہوگا. یعنی وہ خاص ملائکہ اس کے لیے اپوائنٹ ہو جاتے ہیں, پورا گروپ خاص نہیں سارے. اچھا, مطلب ہے یہ تو تمام, پھر جبریل تمام آسمان کے فرشتوں میں اعلان کرتا. اچھا, کہ ساتویں آسمان کے فرشتوں میں, چھٹے آسمان, پانچویں آسمان, چوتھے آسمان اور تیسرے آسمان کے فرشتوں میں, سب میں کہ بھائی اللہ فلاں بندے سے محبت کرتا ہے, ساتویں آسمان کے فرشتے محبت کرتے ہیں, تم بھی محبت کرو اہل زمین کے ملائکہ. اچھا, پھر وہ ملائکہ جو ہیں وہ اہل زمین میں جو خوش بخت لوگ ہوتے ہیں, ہر ایک کے دل میں نہیں. اچھا, خوش بخت لوگ یا انجانے میں جو غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں ان کے دل میں اس بندے کی محبت ڈالتے ہیں, اور حسد والے میں اور بد بختوں میں جو پہلے ہی ڈٹے ہوئے ہیں باطل پر, تو اس میں وہ نہیں محبت, ان میں پھر بھی محبت ان کی نہیں آتی, وہ غزی رہتا ہے. اچھا اچھا, یعنی یہ وہی اس محبت کو حاصل کرے گا جو اللہ رب العالمین کی طرف سے آ رہی ہے جی, کہ جس کا دل حسد سے اور بغض سے پاک ہو. ہاں جی, وہ انجانے میں بے شک کفر ہی کی حالت میں ہے, جیسے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ, یہ لوگ تھے یہ جانتے ہی نہیں تھے, اور ابو لہب اور ابو جہل یہ لوگ جانتے تھے, ان میں محبت وہ نہیں اتری. حالانکہ حضور علیہ السلام تو اللہ کے سب سے بڑے محبوب ہیں, تو لازمن ملائکہ نے زمین والوں میں ان کی محبت ڈالی ہے جی, جانوروں میں بھی ہے, ہر چیز میں ہے جی, لیکن باغی جنات اور باغی انسانوں میں نہیں ہوگی, کہ جو جان بوجھ کر مخالفت کرتے ہیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی, یا وہ حسد کرتے ہیں, تو وہ اس قابل ہی نہیں رہتے, ملائکہ ان کو وہ خیر پہنچانا ہی نہیں چاہتے. کہ جس طرح کہ سیدنا جبریل علیہ السلام نے فرمایا حضور علیہ السلام کی خدمت میں, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کاش آپ مجھے اس وقت دیکھتے کہ جب فرعون کلمہ پڑھ رہا تھا دریا میں ڈوبتے ہوئے, اور میں اس کے منہ میں مٹی ڈال رہا تھا, بھئی یہ نہ پڑھے, اللہ کی رحمت کو جوش نہ آ جائے, کیونکہ اس نے اتنا اللہ کے محبوبوں پر ظلم کیا ہوا ہے کہ یہ عذاب ہی میں جائے تو اچھا ہے. تو ملائکہ پھر اس شخص سے بوجھ رکھنا شروع کر دیتے ہیں جس سے اللہ بوجھ رکھتا ہے. حضرت, اسی سے ایک ضمنی سوال پیدا ہوا, میں کہہ رہا ہوں تو حسن زن ہے میرا, مجھے معاف کیجیے گا, میری عادت سی بن گئی ہے, اور میں نے اس کی وضاحت کر دی ہوئی ہے تحریری طور پر, لاکھوں لوگوں نے پڑھ لیا کہ میں حضرت آپ کو کیوں کہتا ہوں, میرا ایک مضمون چھپتا ہے اس عنوان پر, اس کا عنوان ہی حضرت تھا, اور یہ 2 سال پہلے چھپ چکا ہے. تو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ یہ تو آپ نے فرمایا کہ وہ محبت جو ہے وہ ڈال دی جاتی ہے, اور صاف ظاہر اس جو محبوب خدا ہوتا ہے اس کو بھی پتہ تو ہوگا کہ اللہ رب العالمین نے میری محبت لوگوں کے دلوں میں اور ملائکہ میں ڈال دی ہے, تو وہ خود صاف ظاہر اس کا خود تو اظہار نہیں کرتا, لوگوں کو خود تو نہیں بتاتا پڑتا کہ آپ میرا تذکرہ کریں, بتائیں لوگوں کو کہ میں اللہ تعالیٰ کا بڑا محبوب بندہ ہوں, وہ اس بات کی خود انکریج نہیں کرتا لوگوں کو. اس میں یہ ہے کہ اس پہ اولیاء اللہ کی 2 قسمیں ہوتی ہیں جی, ایک کو کہتے ہیں کہ اہل تقویل, ان میں سے وہ لوگ مراد ہوتے ہیں کہ ملائکہ کی طرح ان کے بھی کچھ کام اللہ پاک ذمہ لگا دیتے ہیں. اہل تقویل فرمایا آپ نے, وہ مثلا ان کی مثال قرآن مجید میں حضرت ابو العباس خضر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے, حضرت خضر, خواجہ خضر بھی کہتے ہیں, اور احمد خضر بھی مشائخ اس کو پکارتے ہیں, ان کو یہ نام پسند تھا, تو اس نام سے بھی, ابو العباس کے نام سے بھی ان کو صوفیہ کہتے ہیں. تو یہ وہ ان لوگوں میں تھے جن کی خاص ڈیوٹیاں ہوتی ہیں ملائکہ کی طرح, تو ان لوگوں کو تو علم ہوتا ہے جو کتب ابدال اس درجے کے جو اولیاء اللہ اس کیٹیگری کے, کہ ہم اللہ کے محبوب ہیں, اللہ پاک ہمیں چاہتے ہیں, ہمیں یہ ڈیوٹی دی گئی ہے, اللہ پاک پسند کرتے ہیں. لیکن دوسری قسم جو اولیاء اللہ کی ہے جو ان لوگوں میں نہیں ہے, یہ تو کم تعداد ہوتی ہے, 300 سے اوپر لگ بھگ ان کی تعداد ہوتی ہے اہل تقویم جو ہوتے ہیں. جی جی جی, ایک وقت میں جو مجلس میں حاضر ہوتے ہیں انسان, صاحب دیوان بھی کہتے ہیں. جی ہاں, اہل دیوان کہتے ہیں. جی جی, اہل دیوان بھی, اہل تصرف بھی. تو دوسرے لوگ جو علماء بزرگان دین عام ہوتے ہیں وہ بھی نیک ہوتے ہیں,
تو ان کو یہ علم نہیں ضروری ہوتا کہ ہمارے اللہ کے ہاں ہمارا کیا مقام ہے یا جو ہے ہم, تو یہ لوگ تو بالکل اظہار پسند نہیں کرتے اپنی اس بات کا, وہ شریعت پر چلنے والے لوگ ہیں, اپنی تعریف پسند نہیں کرتے تھے. تو دوسرے لوگ جو ہیں وہ بھی نہیں کرتے, وہ تو بالکل ہی چھپے رہتے ہیں, یعنی ان کا تو پتہ ہی نہیں چلتا, لوگوں میں گھلے ملے رہتے ہیں, کام کرتے ہیں, محنت مزدوری کرتے ہیں, دنیا ہی میں رہتے ہوئے عام لوگوں میں ملتے ہیں روز, لیکن لوگ پہچانتے نہیں ان کو. ہاں جب اللہ کی طرف سے امر ہو جائے ان کو کسی بات کا, پھر ان کا دل کرے نہ کرے ان کو کرنا پڑتا ہے وہ تب. اب جس کو اللہ کی طرف سے امر نہیں ہوا تو وہ انٹرویو میں آ کر یا ریڈیو پہ جا کر, ٹی وی پہ جا کر, کتابیں لکھ کے اپنے وہ پہاڑے وہ تعریف کے پڑھ رہا ہے, تو وہ اپنے پر ظلم کر رہے ہیں. سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی مثال دیتے ہیں لوگ کہ بھئی انہوں نے فرمایا کہ میرا یہ قدم ہر ولی اللہ کی گردن پر ہے, تو انہوں نے فرمایا مجھے 70 دفعہ یہ حکم دیا گیا ہے کہ یہ بات کہیں. ہاں ہاں تب میں نے کہی یہ بات, ورنہ وہ خاموش تھے بالکل. ورنہ تو وہ تو فرماتے ہیں میرا تو, آپ نے خود الفتح ربانی میں فرمایا کہ میری ابتدا میں یہی تمنا تھی کہ میں کسی شہر میں 3 دن سے زیادہ نہ ٹھہروں تاکہ کوئی نہ مجھے پہچانے نہ میں کسی کو پہچانوں, میری بالکل تمنا نہیں تھی ٹھہرنے کی. وہ جو دین کا کام بھی انہوں نے کیا, دعوت بھی دی, وہ بھی اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر, کہ جب اللہ پاک نے ارشاد فرمایا تقریباً 40 سے 45 سال کے لگ بھگ ان کی عمر تھی, تو کہ بھئی آپ خلق خدا کی طرف جا کے یہ پیغام دیں, تب ہوا ہے. تو ایسے لوگ تو بھی چھپاتے ہیں, جب امر الہی ہو ان کو باطنی تو وہ کرتے ہیں, ورنہ وہ بھی نہیں کرتے. کیونکہ یہ تو شیخ عبدالعزیز دباغ کے خلیفہ تھے شیخ عبدالوہاب تازی, اور ان کے آگے تھے شیخ احمد ابن دریس, اور ان کے تھے آگے ایک بزرگ شیخ محمد علی سنوسی رحمہ اللہ. تو انہوں نے فرمایا کہ یہ چاہت کے مخلوق میں میں پہچانا جاؤں, میری واہ واہ ہو, جس کو حب جاہ کہتے ہیں, یہ وہ تلوار ہے کہ جو بندے کا اللہ سے تعلق ہوتا ہے اس رسی کو یہ یکسر کاٹ دیتی ہے. یعنی وہ ولی اللہ تو ہو ہی نہیں سکتا نا کہ جو یہ پسند کرے کہ لوگ اس کے سامنے بیٹھ کر اس کی تعریف کریں. ولی اللہ جو ہے ہونا تو ایک طرف رہے گا, وہ ولی شیطان جو ہے وہ شیطان کی بات ہے, یہ کہ انا خیر منہ, میری تعریف ہو ملائکہ کے سامنے. اب اللہ آدم علیہ السلام کی تعریف کرنا چاہتے ہیں جی, وہ نہیں چاہتے میری تعریف ہو. سیدنا آدم علیہ السلام نے کبھی ملائکہ سے کہا بھی میرا ادب کرو, میرا احترام کرو, میں جو ہے مجھے سجدہ کرو, وہ خاموش ہیں, وہ کہتے ہیں میں اللہ کا تعارف رہا. انہوں نے سب سے پہلے کلمہ ہی اللہ کا اور حضور علیہ السلام کا نام لیا, عرش پر انہوں نے دیکھا حضور علیہ السلام کا نام, یہ اللہ کا لفظ سب سے پہلے سیدنا آدم علیہ السلام نے جو ہے انسانوں میں سے جو ہے وہ کہا فرمایا اللہ کا اس میں ذات, اور حضور علیہ السلام کا نام بھی انہوں نے بھی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف کرایا, تو اللہ نے تمام ملائکہ جنات کو کہا کہ اب ان کا ہی ڈنکا بجے گا, انہی کے سامنے جھکنا پڑے گا, اور جو چاہتا ہو میرا بھی پروٹوکول ہو, میں بھی بہتر ہوں, میں وہ ساری اس نے اپنی کوشش کی, لیکن اللہ پاک نے فرمایا ختم. آپ یہ فرما رہے ہیں کہ آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے ذکر خدا اور ذکر مصطفیٰ کیا, جی ہاں تو پھر اللہ نے یہ مقام دیا, یعنی دونوں ذکر لازم ہیں. وہ جو کسی شاعر نے کہا نا کہ خدا کا ذکر کرے ذکر مصطفیٰ نہ کرے, ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے, تو یہ دونوں ذکر جو ہیں یہی انسان کی حقیقی کامیابی نجات کا ذریعہ ہے, یہ لازم و ملزوم ہے. بلکہ جو حضور علیہ السلام کی بات پر بندہ عمل کر لے اور ان کی بات سن لے, تو وہ لازماً اللہ کے اس پر بھی اس کا عقیدہ جو ہے وہ درست ہو جائے گا. لیکن اللہ پر صرف ایمان لے, جس طرح بہت سارے مذاہب رکھتے ہیں اللہ پر تو ایمان, لیکن لازمی نہیں کہ وہ اللہ پر بھی ایمان ان کا ٹھیک ہو, کیا جائے کہ انبیاء پر, تو یہ چیزیں لازمی. اسی لیے اللہ پاک نے جو ملائکہ کو اکٹھا کیا اور انبیاء علیہ السلام کو خاص طور پر قرآن مجید میں ذکر فرمایا کہ 2 اجتماع ہوئے عالم ارواح میں, اور بھی ہوئے لیکن ان 2 کا ذکر ہے. ایک میں اللہ پاک نے انبیاء کو اکٹھا کر کے اپنی توحید کا اقرار کرایا, دوسرے میں حضور علیہ السلام کی رسالت کا اقرار کرایا. یہ تو بات پہلے عالم ارواح سے طے شدہ ہو گئی, اور حضور علیہ السلام نے فرمایا بھی کہ میں اس وقت بھی مقام نبوت پر سائز تھا کہ جب ابھی آدم علیہ السلام گارے اور پانی کے درمیان تھے, یعنی ابھی تخلیق جاری تھی ظاہر. تو تخلیق نبوی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, نبی اکرم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تخلیق کی بات ہو رہی ہے, تو یہ نور نبوت جو ہے, میں حدیث جبرائیل جابر علیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے بات کر رہا ہوں,
جب نے فرمایا یا جابر ان اللہ تعالیٰ خلق قبل الاشیاء نور نبی کا من نور ہی. تو یہ اس نقطے پر کہ من نور ہی اپنے نور سے نور مصطفیٰ کو تخلیق کیا, اس کے اس سے یعنی اللہ رب العالمین کے نور سے آپ کے نور کی سب سے پہلے تخلیق ہونا, اس کی یعنی روحانی جو ہے اس کی ڈائمینشن یعنی اسپریچول ڈائمینشن اس کی کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے روح نور سے آپ کے نور کی تخلیق. ہاں اس میں دیکھو قرآن مجید اور حدیث میں ایسے بہت سارے الفاظ پائے جاتے ہیں لیکن ان کی معنی جو ہیں وہ محکم آیات کی روشنی میں کیے جاتے ہیں جی, متشابہات میں نہیں جی. تو جو مساکر اللہ پانے فرمائے وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِ آدم علیہ السلام کے, کہ اپنی روح میں سے میں نے روح پھونکی اس میں جی. اس سے مراد یہ نہیں کہ اللہ کی روح اس میں ان میں آ گئی یا وہ اللہ کی, مطلب یہ تشریفاً یعنی عزت و مقام و مرتبے کے لیے ذکر کیا جاتا ہے. اس طرح جس طرح بیت اللہ, اب اللہ پاک ادھر رہتے نہیں, اللہ پاک تو جس طرح مخلوق رہتی ہے گھروں میں, لیکن وہ اللہ کی طرف سے نسبت ہوگی. اسی طرح سب اونٹنیاں اونٹ اللہ کے پیدا کیے ہوئے ہیں لیکن آتا ہے ناقۃ اللہ صالح علیہ السلام کی اونٹنی میں, تو وہ یہ اس کو کہتے ہیں تشریفاً یعنی عزت مقام و مرتبے کے لیے. اسی طرح عیسیٰ علیہ السلام ہے روح اللہ, یہیں تو عیسائیوں نے وہ ان کو شبہ ہوا اور مسلمان خیر خواہی کے طور پر یہ دوسروں کو بھی سمجھاتے ہیں کہ بھئی سب مذاہب کا جو ہے جو آسمانی دین تھے اس میں یہی توحید کی تعلیم تھی. بعض متشابہات کے پیچھے پڑ کے قومیں بعض دفعہ رستوں سے ہٹ جاتی ہیں, گمراہ ہو جاتی ہیں. تو انہوں نے سمجھا کہ روح اللہ سے سارا شبہ پڑا, انہوں نے کہا کہ یہ جو عیسیٰ علیہ السلام ہیں یہ بھی اللہ پاک کا ایک حصہ ہے, تو وہ اس سے مراد بے شک جو ہے وہ اللہ کا حصہ نہیں بلکہ براہ راست بعض دفعہ اللہ پاک کوئی چیز دیں تو اس سے اس کو اللہ کی طرف نسبت کر دی جاتی ہے. تو یہ حضور علیہ السلام کا جو اللہ پاک نے نور پیدا فرمایا روح پیدا فرمائی, تو اس وقت کیونکہ کوئی اور مخلوق نہیں تھی براہ راست, یعنی صرف حضور علیہ السلام کے سے پہلے مخلوق نہیں تھی, سب سے پہلی تخلیق آپ تخلیق ہیں, تو اس لیے اس کو من نور ہی کا نسبت تشریفاً دی گئی. آپ معاذ اللہ اللہ کے نور کا حصہ نہیں ہے اور یہ یعنی شرک ہے اور یہ عیسائیوں سے مشابہ جو بندے کا عقیدہ چلا جائے گا. سب سے پہلے نور محمدی ہی تخلیق ہوا, محمدی تخلیق ہوا اور اللہ کے نور کے فیض سے, یعنی کیونکہ اس وقت واسطہ کوئی نہیں تھا تو براہ راست اللہ پاک نے حضور علیہ السلام کا نور پیدا فرمایا, لیکن اس نور کا اللہ کے نور کے ساتھ وہ شریک نہیں ہے, وہ شریک نہیں. جی ہاں, تو جیسا آپ نے فرمایا کہ جو شیخ طریقت ہوتا ہے جو لوگوں کا تزکیہ کرتا ہے روحانی ترقی کے لیے, تو وہ ایک عام انسانوں کی طرح رہتا ہے یعنی دنیا کے معاملات میں, تو کیا وہ نبی کریم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اس طریقے پر چلتا ہے جس کا اشارہ قرآن نے فرمایا وقالوا ما لهذا الرسول یأکل الطعام ویمشی فی الأسواق, کیا علیہ السلام بازاروں میں بھی تشریف لے جاتے, تجارت بھی آپ نے فرمائی, یعنی معاشرت میں آپ نے ایک نمونہ کامل پیش کیا کہ کیسے رہا جائے, تو جو شیخ ہو وہ بھی دوسروں سے ایسا ممتاز نہ ہو کہ وہ بالکل ایک جگہ بیٹھ جائے جامع و ساکت ہو کر, معاشرے میں نہ جائے, بازار میں نہ جائے, معاشرتی ذمہ داریاں نہ اٹھائے, وہ ایک جگہ بیٹھ جائے, لوگ کمائیں اور اس کو آ کر نذرانہ دیں اور وہ کھائے, وہ خود قصب معاش نہ کرے. تو مطلب یہ ہے کہ وہ شیخ وہی ہوگا جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اس طرز عمل اور آپ کے اسوہ حسنہ کے اس پہلو سے بھی فیض یافتہ ہو کہ وہ خود بھی معاشرے میں کام کرے اور کام کرتا ہوا نظر آئے اور پھر بھی فیض یافتہ ہو. وہ کامل شیخ, تو شیخ سے مراد یہ ہوتی ہے کہ بھائی جس کی لوگ پیروی کریں, اس لیے فارسی میں اس کو پیر کہتے ہیں اور مرشد بھی کہتے ہیں, کئی نام ہیں, لیکن مثال وہی بن سکتا ہے نا کہ جو دوسروں کے لیے جس کی زندگی میں مثال ہو. تو اصل میں پیر وہی بن سکتا ہے زیادہ لوگوں کے لیے جس میں مثال قائم ہو, کہ وہ بھی لوگوں والی جو مشکلات ہیں وہ جو ہے ان میں سے گزرے. کامل پھر تبھی ہے, اس لیے حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ کوئی اللہ کا نبی ایسا نہیں ہوا رسول جس نے بکریاں نہ رکھی ہوں, بکریاں نہ چرائی ہوں, بھی ایسا نبی. اور ہر اللہ کا نبی جو ہے وہ کچھ نہ کچھ محنت مزدوری تجارت کرتے تھے, ہاتھ سے کما کے کھاتے تھے. حضرت سلیمان علیہ السلام کے خزانے بھرے ہوئے ہیں یعنی سونے چاندی سے, اور جنات پر آپ کو حکومت حاصل ہے, پرندوں پر حکومت ہے, لیکن آپ نے اللہ سے دعا کی اللہ پاک مجھے یہ علم ہے, آپ ہی کا دیا وہ علم ہے کہ ہاتھ کی روزی میں جو برکت ہے
جو فائدہ ہے اس رزق میں وہ کسی میں نہیں. تو مجھے بھی کچھ سکھا. تو اللہ پاک نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا اور انہوں نے ٹوکری بنانا ٹوکریاں بنانا سکھائیں, جس طرح کہ ان کے والد زرہ بناتے تھے, وہ بھی اللہ نے سکھائیں. اچھا یہ ٹوکریاں باسکٹ. جی ہاں جی ہاں. تو پھر آپ وہ اس بناتے اور اس سے اپنا رزق کماتے, دوسرا دوسروں کو کھلاتے. تو پیر یا شیخ جو ہے وہ اس کو یہ مثال اب پیش کرنی پڑے گی کہ بھائی بیوی بچے ہوتے ہوئے اور کام کرتے ہوئے بھی اللہ کا قرب حاصل کر کیا جا سکتا ہے. اگر وہ یا آپ ہیں, آپ زاویہ میں بند ہو کے بیٹھے ہیں خانقاہ میں, وہ لوگ آپ کے لوگوں کے حدیوں اور نذرانوں پر آپ کا گزارا ہے, تو جتنے آنے والے ہیں وہ کہیں گے جی حضرت صاحب جو ہیں یہ تو اس لیے جو ہے اللہ کی عبادت کر سکتے ہیں, اللہ کے ولی بن سکتے ہیں, ان کے ان کو تو کام کاج کوئی نہیں, نہ ان کے بھی بچے اگر ہیں بھی ہیں تو وہ پل رہے ہیں مطلب نذرانوں پر, اور ہم نے تو جی باہر جا کے جو ہے روڈ صاف کرنے ہیں, گاڑیاں چلانی ہیں, فیکٹریوں میں کام کرنا ہے, تو وہ پھر مثال ہی نہیں بن سکتے. یہی حکمت ہے. حالانکہ آپ نے پہلے یہ بات پوچھی ہے کہ حضور علیہ السلام کا نور اللہ پاک نے پیدا فرمایا, تو آپ علیہ السلام کا تو نور پیدا فرمایا لیکن بشریت کے لباس میں کیوں بھیجا؟ اس لیے کہ وہ انسانوں کے لیے نمونہ حیات بنے, انسانوں کے لیے نمونہ حیات بنے. ورنہ اللہ پاک نے قرآن مجید میں ایک آیت میں فرمایا اگر زمین پر ملائکہ بس رہے ہوتے تو اگر ہم یعنی کسی فرشتے کو اللہ پاک نے فرمایا اگر نبی بنا کے بھیجتے اور زمین پر اس وقت بشر ہوتے تو ہم اس کو بھی بشری لباس میں ہی بھیجتے, کیونکہ وہ نمونہ ہی تب بن سکتا ہے جب اس کو بھی بھوک لگے, اس کو بھی پیاس لگے اور اس پر بھی معلومات ظاہر ہوں. تو ایسا پیر و مرشد ہی پھر وہ مثال دے سکتا ہے, دیکھیں جی وہ بھی کام کر رہے ہیں, وہ بھی محنت مزدوری کر رہے ہیں, لوگ ان کے ساتھ بھی دھوکہ کرتے ہیں, ان کی بیوی بچے بھی ہیں, ان کو وہ تنگ کرتے ہیں, بعض دفعہ بات مانتے ہیں بعض دفعہ نہیں مانتے وغیرہ وغیرہ. تو پھر ان کے لیے مثال بن جاتی ہے, آسانی ہو جاتی ہے سمجھنا. اسی لیے آپ دیکھیں کہ جو ولی اللہ ہوئے, جو مقتدا قسم کے بنے, جو بڑے مشہور مشائے ہیں مثال کے طور پر تابعین میں سے لے کے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے لے کے, آپ بہت بڑے تاجر تھے, روحانیت میں سیدنا جنید بغدادی کا بہت بڑا مقام ہے, وہ بھی محنت مزدوری کرتے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ولی اللہ کے بادشاہ ہیں جن کے یوتوں کے طلبوں سے اور اس مٹی سے ولایت جو ہے ملتی ہے, آپ یہودی کے باغ میں یعنی کام کرتے, محنت مزدوری کرتے. ایک وقت یہ تھا تو یہودیوں کے ہاں کام کرنا. اسی طرح جو اولیاء اللہ کے جو میں ایک بہت بڑا مقام سیدنا عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کے, آپ بھی بڑے تاجر تھے, اپنے شادیاں بھی سکتے ہیں پیروکاروں کے لیے, ورنہ جو ہے لوگوں کو بہانہ مل جائے گا کہ حضرت صاحب تو جو جی پیر صاحب تو جو ہیں ان کو تو ضرورت نہیں, اور ہمیں تو اس لیے کام بھی کرنا ہے, دنیا داری بھی کرنی ہے, ہم نہیں اللہ کے رستے پہ چل سکتے. تو اس لیے جو ہے یہ جو ہے ان کے لیے پھر وہ اچھی مثال نہیں بن. ہاں یہ علیحدہ بات ہے کہ اگر کوئی بندہ صبر کر دے, قناعت کر لے کم پیسوں پر, اپنے بیوی بچوں پر کو بھی اس پر صابر بنا دے, یا کاروبار کر کے اب اس کو محنت مزدوری کی ضرورت نہیں, وہ کاروبار کر رہے ہیں, کاروبار چل رہا ہے جس طرح حضور غوث پاک کا تھا, لیکن وہ مانگ نہیں رہے تھے نا کسی سے, وہ کریں دین کی خدمت. اگر کوئی نذرانہ اگر آ کے پیش کرتا, آپ کو تحفہ دیتا, یا جو وہاں غریبوں کے لیے کھانا تقسیم ہو رہا تھا لنگر کے لیے, غریبوں سے آپ لے لیتے تھے, وہ آپ نے اگر ارشاد بھی فرمایا کہ بادشاہ سے نہیں لیا, تو اس میں کیا حکمت تھی کہ غریبوں سے لے لیتے تھے بادشاہ سے نہیں لیا؟ اس میں حکمت یہ ہوتی تھی کہ جس طرح آج کل بھی لوگ ہیں, مثلا کسی کا شراب کا کاروبار ہے, سود کا کاروبار ہے, تو اس وقت بھی لوگ جو حکمران ہوتے تھے وہ بیت المال کو بعض دفعہ اپنا ایک ذاتی خزانہ سمجھتے تھے, وہ جو قاضی ہے مثلا رشوتیں لے رہا ہے, اس لیے امام ابو حنیفہ نے موت قبول کر لی, قاضی القضاء کا عہدہ قبول نہیں کیا, کیونکہ پھر خلیفہ کی بات پر چلنا پڑتا ہے, حالانکہ یہ جج قاضی کا عہدہ تو بہت بڑا عہدہ ہے, یعنی علمی عہدہ بھی ہے, سیاسی بھی عہدہ تھا اس زمانے میں. تو سیدنا عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ وہ اس بات کو جانتے تھے, اور آپ نے اس کا اظہار بھی فرما دیا, وہ جو پوٹلی یا وہ جو تھیلا دیا خلیفہ نے, آپ نے اس کو پکڑا تو خون اس سے نچڑنا شروع ہو گیا. تو آپ نے اس کو بتا دیا بھائی کس لیے میں قبول نہیں کرتا, بھائی یہ جو بعض امیر لوگ ہوتے ہیں یہ غلط کاروبار, جھوٹا کاروبار, شراب کا کاروبار, سودی لین دین, لوگوں پر ظلم, تو اس لیے وہ پاک نہیں, اس لیے وہ قبول نہیں کرتے. دوسرا پھر وہ احسان سمجھتے ہیں, ہم جی پیر صاحب پر یا کسی بزرگ پر ہم نے احسان کر دیا, اور مشائخ اس سے لیتے ہیں کہ بھائی جو
سمجھے کہ ہم پر یہ احسان ہے کہ ہم یہ قبول فرما رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ شیخ طریقت کو یا پیر کو جو بھی اپنے آپ ان کا تعارف ہو, جو لوگوں کا تزکیہ کرتے ہیں, جو مزکی ہوتے ہیں, تو ان کو ہر مرید یا ہر جو ان کے ارد گرد بیٹھا ہوا آدمی اس سے پیسے نہیں لینے چاہیے. پہلے پتہ کرنا چاہیے کہ یہ مال پاک اور صاف ہے, صحیح ذریعے سے آیا ہے, حلال قصب حلال سے ہے, تب وہ لوگوں کی تربیت کر سکیں گے, بجائے اس کے کہ وہ ہر کسی سے نذرانے لیتے رہیں اور کہیں جی یہ نیک مقصد کے لیے استعمال ہو رہا ہے, تو یہ تحقیق نہ کریں کہاں سے آیا ہے, تو یہ مثال نہیں بنے گی. تو آپ یہ فرما رہے ہیں کہ اس کو احتیاط کرنی چاہیے ان مشائق کو یا ان خاص طور پر ان کو امام عبد الوہاب شارانی رحمہ اللہ کی کتابیں پڑھنی چاہیے جن میں انہوں نے کم از کم 100 آداب لکھے ہیں ہدیہ قبول کرنے اور رد کرنے کی وجوہات مشائق کے لیے. امام عبد الوہاب شارانی, ہاں جی, تو مطلب اس کے پھر جو مقتدا لوگ ہیں ان کے اصول ہوتے ہیں جی. اور جیسے حضور علیہ السلام صدقہ نہیں قبول فرمایا کرتے تھے, ہدیہ قبول فرما لیا کرتے تھے. تو خاص طور پر یہ مسلمان پر بدگمانی نہیں کرنی چاہیے, لیکن جس کا پتہ ہو تیقن کے طور پر اس کا کاروبار ٹھیک نہیں ہے, یہ شراب بیچتا ہے اور آ کے ہدیے بھی دے جاتا ہے, تو اس پر تو وہ پیر جو ہے وہ ظلم کر رہا ہے, وہ استاذ وہ مرشد وہ ظلم کر رہا ہے کہ اس کو جہنم میں دھکیل رہا ہے اور اس کے ذہن میں یہ بات جاری ہے میری آخرت میں بھی نجات ہو جائے گی کیونکہ میں پیر صاحب کو دے رہا ہوں. ہاں جی, حضور علیہ السلام تو اس اپنے مرید اور صحابی کو سلام کا جواب نہ دیں جس نے سونے کی انگوٹھی پہنی ہے, اور یہ ننگا نیترا جو یعنی حرام اور ظلم ہے اور حضور علیہ السلام نے منع فرمایا ہوا ہے, تو یہ لے کے تو ان پر ظلم کر رہے ہیں, بلکہ ان کو ان کی خیر خواہی کرنی چاہیے, بھائی ان کو آہستہ آہستہ اس چیز سے ہٹانا چاہیے. جب وہ نہیں لیں گے, جس طرح حضور علیہ السلام بعض دفعہ جنازہ نہیں پڑھایا کرتے تھے اس شخص کا جس پر کچھ قرض باقی رہ گیا ہو, بڑے بڑے مشائخ بعض دفعہ بڑے بڑے گناہگار لوگوں کا جنازہ نہیں پڑھاتے, لوگوں کو تنبیہ ہو, تو یہ جب ہدیہ نہیں لیں گے تو اس کو تنبیہ ہوگی, بھائی میرا مرشد یا فلان ایک بندہ میرا ہدیہ نہیں قبول کر رہا, میں اپنا مالی معاملہ درست کروں. اور یہ کیا ہوتا ہے کہ یہ اس کو اور پاس بٹھاتے ہیں کیونکہ نذرانہ زیادہ دیتا ہے, نذرانہ زیادہ دے رہا ہے, گاڑی اس کی اچھی ہے, کاروبار اچھا چل رہا ہے, فنڈ زیادہ دے رہا ہے, وہ سنت پہ چل رہا ہے یا نہیں. وہ جو غریب بے شک مسکین سنت پر تقویٰ بھی جس میں ہے لیکن غریب ہے, اس کو دوری سے کہہ دیا بھائی اس کو لنگر کھلا دو اور اس کو بھیج دو, یا اس کو وقت بھی نہ دیا, وہ دوسرے جی چودھری صاحب آ رہے ہیں, منسٹر صاحب آ رہے ہیں, وہ پاس ارد گرد جو ہے بیٹھے ہوئے ہیں. جو غریب ہے اس کو لنگر بھی عام عمدہ سا نہیں ملے گا, عام سا ملے گا, اور ان کے لیے بہترین پکوان پکائے جائیں گے. چلے گا کوئی مہمان کے طور پر بندے کے مرتبے مقابل وہ اکرام کر سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں, لیکن جو ہے ان کو اہمیت ان لوگوں کو دینی چاہیے جو صاحب تقوا لوگ ہیں, بے شک وہ غریب ہی ہوں. تو پھر جو لوگ ایسے یعنی آپ فرما رہے ہیں جیسے کہ ایسے لوگوں کے ارد گرد رہیں سال ہا سال اور ان میں تبدیلی نظر نہ آئے, یعنی وہ جو مرید اپنے آپ کو کہتے ہیں, نہ ظاہراً نہ شکل میں نہ کردار میں نہ قصب معاش میں نہ قصب حلال میں عقل حلال میں, تو اب اس میں کمی کہاں رہ گئی؟ مطلب ہے کہ تربیت نہیں ہو رہی, تو اب اس کو کیا اسٹریٹجی حکمت عملی کیا اختیار کرنی چاہیے شیخ کو کہ اسے کہے کہ مطلب کیا بات کہے کہ تاکہ وہ محسوس ہو کہ وہ فیض بھی حاصل کر رہا ہے اور وہ تزکیہ بھی اس کا ہو رہا ہے, تو یہاں کہاں خامی رہ گئی ہے, کس طریقے سے اس کو دور کیا جائے؟ خامی یہ ہے کہ مشائخ کو جو میں جب کہتا ہوں مشائخ کو چاہیے تو وہ مشائخ کی تعلیمات کی روشنی میں, یعنی کہہ رہا ہوں میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا, مطلب جو سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمہ اللہ نے آداب لکھے, جو مثلا حضور علیہ السلام نے اپنی حدیث میں بیان فرمائے, صحابہ نے بیان فرمائے, تابعین تبع تابعین سیدنا عبدالعزیز دباغ یہ بزرگ لکھ گئے ہیں, تو وہ فرماتے ہیں کہ انبیاء کا طریقہ یہ رہا ہے اور مشائخ کا طریقہ یہ رہا ہے کہ جو لوگ ان کے ساتھ ہوں ان کا یہ رویہ ان کے ساتھ یہ ہو کہ آج اگر یہ میرا ساتھی میرا یہ بھائی یا مرید یا شاگرد یہ اگر مر جائے تو یہ نجات پا جائے گا یا نہیں, ان کی نظر ان کی جیب پر کاروبار بھرنا ہو بلکہ ان کے دل پر ہو, بھائی اس کا دل کس حالت میں ہے, یعنی آج بھی اگر فوت ہو, ہاں فوت ہو جائے وہ آج اگر پہلا دن ہی ہو وہ آیا ہو, ہاں تو اس کو وہ توبہ کرائیں گے. اچھا, اس نے جب شروع کری ہو میں یخرج بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, اللہ پاک نے فرمایا میں یخرج من بیتی مہاجرن الی اللہ ورسولی, وہ اگر اس نے ہجرت شروع کر دی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف, یعنی سفر شروع کر دیا, تو وہ کامیاب ہے, وہ جہاں بھی مر جائے, جو بدر میں شہید ہوئے وہ بھی کامیاب, جو مکہ میں شہید ہو گئے وہ بھی کامیاب, اور جو احد میں شہید ہو گئے وہ بھی کامیاب, انہوں نے فتح مکہ نہیں دیکھی.
تو شیخ کا کام ہے پہلے دن سے ہی اس کی اور مشاہد نے فرمایا کہ جس پیر کے شیخ کے ارد گرد زیادہ دنیا دار لوگ ہوں وہ اس کو اس سے پیچھے ہٹ جائے, وہ سمجھو وہ بھی دنیا دار ہے. مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس کون سے لوگ بیٹھتے ہیں وہ آپ نے فیصلہ کرنا ہے, لوگ نہیں آ کے بیٹھیں گے. مطلب آپ کا جو قریبی حلقہ ہے, حضور علیہ السلام کے بارے میں اللہ پاک نے فرمایا وعدہ باللہ من الشیطان الرجیم محمد الرسول اللہ والذین معہ, اللہ پاک نے صاف میں ان کے ساتھ جو لوگ ہیں ان کی تعریف بیان کیا, شداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ رضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذلک مثلہم فی التوراۃ مثلہم فی الانجیل صدق اللہ العظیم. اللہ پاک نے تعریف فرمائی ان ساتھ والے لوگوں کے. تو اسی طرح جو مشائخ یہ حضور علیہ السلام کے وارث ہوتے ہیں ان کے بھی جو ارد گرد قریبی حلقہ ہو وہ تقوی کی بنیاد پر. اس لیے حضور علیہ السلام کے زمانے میں بھی آپ فرمایا کرتے تھے کہ حضرت ابوبکر صدیق, حضرت عمر اور طرح کے صحابی یہ قریب بیٹھا کرے میرا, پھر آگے دوسروں کا ان میں بھی یعنی جو سابقون الاولین تھے ان کو سب سے پہلے قریب بٹھاتے تھے. جی ہاں, اہمیت دیتے خاص طور پر شیخین کو ترجیح دینا, سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی اپنی جو مقام تھا ان کا. تو اس طرح مشائخ کو بھی چاہیے وہی جو صحیح شیخ ہے جو, اور جس کے ارد گرد دنیا دار لوگ ہیں وہ اپنے طویز گنڈے کرا کے کاروباروں کے لیے دعا کرا کے, بیویوں بچوں کے لیے دعا کرا کے, اور جو ہے دنیاوی پریشانیاں بیان کرا کے وہ چلے جائیں گے. اور یہ بھی ظلم کر رہے ہیں ان پر کہ ان کو راستہ نہیں دکھا رہے. ہاں, اس پر ذرا فرمائیے. آپ ہمارے نا دنیاوی پریشانیوں کے متعلق لوگ آتے ہیں, تو مطلب یہ کہ دنیاوی پریشانیوں کو ان کا دور کرنا یہ ایک ضمنی بات ہونی چاہیے, اصل چیز ان کی ذاتی اصلاح ہونی چاہیے, یہی فرما رہے ہیں. بلکہ سیدنا عبدالعزیز دباغ رحمہ اللہ نے فرمایا کہ جو بندہ ولی کے پاس جا کے صرف جو ہے دنیا کا ہی ذکر کرتا رہے وہ اگر فائدہ نہ پہنچے, نقصان سے بچ جائے, عذاب سے بچ جائے تو بہت بڑی بات ہے. کیونکہ ولی کو تو اس بات سے بغض ہے, نفرت ہے, وہ تو دنیا کے سے محبت نہیں رکھتا. وہ تو پہلے ہی اس لیے کام کر رہے کہ دنیا سے لا تعلقی ان میں آئے, یعنی قلبی طور پر. کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ملنگ رنگ ہو کے بیٹھ جائیں, مطلب یہ ہے بشک وہ کروڑ پتی ہوں ارب پتی ہوں, لیکن جو ہے بھائی ان کا بیٹھنا اٹھنا سنت کے مطابق, زندگی سنت کے مطابق. اور جو ہے تو اولیاء اللہ تو ناپسند کرتے ہیں کہ دنیا کا تذکرہ ہمیشہ صرف اسی کا کیا جائے اور اللہ کی کوئی بات نہ کی جائے. اور انبیاء کا طریقہ یہ رہا ہے کہ جو لوگ دنیاوی چیزیں لے کے آئیں, مثلا حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ جو وہ جو دو قیدی تھے جنہوں نے خواب بیان کیا, تو آپ نے دیکھیں ان کی دنیاوی حاجت ہے, ایک خواب آ گئی کیا تعبیر ہے, آپ نے ان کو حکمت کے ساتھ فرمایا کہ میں آج کھانا آنے سے پہلے تمہیں بتا دوں گا, تبھی تھوڑا انتظار کرو, کھانا آئے گا تو بتائیں گے, اس وقت بتائیں گے. تو اس وقت تک وقت کے دوران آپ نے ان کو پھر اللہ کی طرف دعوت دی, فرمایا کہ یہ جو تم میرے تک آئے ہو کیوں آئے ہو, کیوں میں اللہ پر ایمان رکھتا ہوں, شرک نہیں کرتا, اگر تم بھی نہیں کرو گے اللہ تم پر بھی انعام کرے گا, یہ تو اللہ کا فضل ہے لوگوں پر لیکن لوگ جانتے نہیں. آپ نے ان کو فرمایا کہ تم بھی اللہ کا قرب حاصل کر سکتے ہو. تو بزرگان دین اولیاء اللہ کو چاہیے کہ جو لوگ دنیاوی پریشانیاں لے کے آتے ہیں ان کو اس نصیحت کریں اصل میں کہ یہ کیوں آئی ہیں, یہ اللہ کی طرف بلاوا ہے, اور ساتھ ان کو پریشانی کا حل بھی بتائیں کہ بھئی جس طرح حضور علیہ السلام بتایا کرتے تھے کہ صلاۃ الحاجت پڑھ کے اللہ سے مانگے, نافرمانی چھوڑیں, اور اس کے بعد بھئی اصل مقصد کی طرف آئیں کہ جو اللہ کی رضا کا جو. یہ بڑا اہم نقطہ ہے جو آپ نے فرمایا کہ جب پریشانیاں ہیں بعض دفعہ آتی ہیں وہ یعنی ایک خوبصورت پیغام ہوتا ہے, اللہ رب العالمین اپنی طرف بلانا چاہتے ہیں. تو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ تو میرے لیے مصیبت ہی آ گئی ہے, حقیقت میں وہ بالواسطہ طور پر وہ مصیبت نہیں ہوتی, اس کے لیے رحمت بننے جا رہی ہوتی ہے اگر اس کو سمجھ لیتے. وہ ڈورے ہوتے ہیں جو اس کو اللہ کی طرف بلا رہے ہوتے ہیں. اچھا, وہ رسیاں ہوتی ہیں جو اللہ کی طرف. عام لوگ کہتے ہیں نا کہ اللہ ہمیں ہدایت دے دے تو ہم یہ ہو جائیں, اللہ ہمیں ہدایت نہیں دے رہا, دعا کریں جی مجھے نماز کی توفیق مل جائے, اور جو ہے حالانکہ سب کچھ ہوتے ہوئے بھی وہ نہیں پڑھ رہے. تو انبیاء کے ساتھ تو ہدایت وہی کے ذریعے آتی, اولیاء اللہ کو بعض دفعہ الہام بھی ہو جاتا ہے. عام لوگوں کے لیے یہ جو مصائب پریشانیاں ہیں یہی ان کے لیے بلاوے ہیں اور ہدایت ہے, یعنی اسی سے وہ گمراہ بھی ہو سکتا ہے مزید اور اس سے وہ ہدایت بھی پا سکتا ہے. اللہ پاک نے قرآن مجید میں فرمایا ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون. یہ جو زمین اسمان یعنی خشکی اور تری پر جو فساد اور ایک مچا ہوا ہے یہ لوگوں کے اعمال کی وجہ سے ہے, جتنی پریشانی ہے ان کے اعمال کی وجہ سے ہے, تاکہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اللہ پاک ان کو
کچھ کو یہ مزہ چکھائے یہ جو کر رہے ہیں. اور اصل وجہ یہ ہے کہ لعلہم یرجعون, تاکہ یہ واپس لوٹیں. کہاں لوٹیں؟ اللہ کی طرف لوٹیں, اللہ کے رستے کی طرف لوٹیں, حضور علیہ السلام کی سنت کی طرف, جس مقصد کے لیے ان کو بھیجا گیا ہے. تو بار بار اللہ پاک نے فرمایا, فرعون اور فرعون کی قوم پر بھی جو یہ جو فرعونی تھے, جو چھوٹے موٹے عذاب آئے, پہلے مینڈکوں کا عذاب, خون کا عذاب, یہ دوسرا وہ اور عذاب ہے ٹڈیوں کے, یہ اسی لیے تھے کہ یہ پلٹ آئیں. اچھا, جب پل نہیں پلٹے تو پھر بڑا آ جاتا ہے. اچھا, تو عذاب کے حوالے سے بات چلی ہے, تو کیونکہ ہمارا وطن پاکستان ہے, ہم پاکستان سے آئے ہیں, ہمارے آبا و اجداد بھی جو یہاں پیدا ہوئے ہیں ان کے آبا و اجداد بھی جو انسیسٹر ہیں, تو یہاں چونکہ ہم یورپ میں بیٹھے ہیں, برطانیہ میں, تو وہاں کے دانشور, وہاں کے صحافی, سیاستدان, قلم کار, یعنی جو اوپینین میکر ہوتے ہیں, وہ سب کہہ رہے ہیں کہ ایک ایسا لگتا ہے جیسے عذاب کی کیفیت ہے. اچھا, تو اب وہ صاف ظاہر عذاب اس طرح کا تو نہیں ہے جس طرح آپ فرما رہے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم پر آیا تھا, لیکن ایک ذہنی اور فکری عذاب ہے, اور ویسے بھی تشدد, ظلم, تشدد اور آپ دیکھ رہے ہیں بد امنی ہے. تو آپ یہ فرمائیں کہ یہ بھی ایک طرح کا امتحان پاکستانی قوم کے لیے پیغام ہے کہ اپنے رب کی طرف لوٹاؤ, جو وعدہ کیا تھا تم نے اپنے رب سے وہ پورا نہیں کیا. اس میں تو کوئی شک نہیں, یہ تو بالکل سورج جس طرح چڑھا ہوتا ہے اس طرح یہ بات یہاں ہے کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا میں نے اللہ سے دعا کی, تین دعائیں کیں. آپ علیہ السلام نے فرمایا میری امت کی شکلیں نہ مس کرنا, تو اللہ پاک نے فرمایا اسی طرح ہوگا, قبول فرما لیا. اور دوسرا جو ہے فرمایا کہ ان ایسا عذاب نہ ہے کہ سارے ہلاک ہو جائیں, وہ بھی اللہ پاک نے اجتماعی نام. ہاں جی. اور تیسرا فرمایا ان آپس میں اختلاف نہ, یہ اختلاف اور جو ہے اختلاف سے مراد تشدد اور جو ہے یہ خانہ جنگی نہ ہو, یہ بھی عذاب کی صورت ہے نا. جی. تو اس کے بارے میں حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ میری دعا اللہ نے اور طرح قبول کی ہے, یعنی ہم کہہ سکتے قبول نہیں ہوئی. اچھا, یہ نہیں کہہ سکتے, یہ نہیں کہہ سکتے, عام بندہ بھی نہیں کہہ سکتا, کیونکہ حضور علیہ السلام خود فرمایا کہ ہر بندہ جو دعا کرتا ہے, جو مسلمان دعا کرتا ہے, یا اس کو اللہ پاک وہ چیز دے دیتے ہیں, یا اس کے بدلے میں کوئی مصیبت اٹھا لی جاتی ہے جو اس پر آنے والی ہوتی ہے, یا آخرت میں ذخیرہ کر لیا جاتا ہے. تو جب عام بندے کی دعا کی ہے کہ وہ قبول ہی ہوتی ہے, تو نبی اور پھر نبیوں کے نبی اور پھر رسولوں کے رسول, تو پتہ نہیں اللہ پاک نے حضور علیہ السلام کو کتنا اجر اور کتنے درجات بلند ہونے ہیں کہ وہ نئی چیز عطا فرمائی جو آپ نے مانگی, اس کے بدلے میں اعلیٰ چیز دی ہوگی. سبحان اللہ. اس میں تو تیسرا فرمایا کہ اس طرح وہ چیز نہیں ملے گی, اس کے بدلے پھر اللہ پاک جو بھی دیں گے اللہ پاک کی مرضی, لیکن وہ اب پھر عذاب کی صورت آئی ہوئی ہے, وہ تو سامنے ہے, یہ عذاب ہے. جنگی پاکستان میں جو کچھ ہے یہ اللہ رب العالمین کا عذاب ہے, جہاں بھی جس قوم میں بھی جو ہے وہ دین سے ہٹیں گے تو وہ یہ چیز آئے گی. تو اس کا پر آسان ترین حل کیا ہے؟ یعنی اب وہ لوگ کہتے ہیں, اچھا وہ لوگ عجیب کہتے ہیں, کہتے ہیں جی ہم کیا اب سارے داڑیاں رکھ لیں, سارے ہم امام شریف پہن لیں, یعنی لوگ اب اس طرح سے سوال کرتے ہیں نا کہ وہ سمجھتے ہیں جی یہ ہم تو دفتروں میں جاتے ہیں, ہم تو سوٹ پہنتے ہیں, ہم تو ٹائی لگاتے ہیں, اب یونیفارم پہنتی ہے ہماری فوج, یہ ہم اب سب امام شریف پہن لیں, سب ہم جبہ شریف پہن لیں, سب ہم آقا دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت میں داڑھیاں رکھ لیں, تو اس کا آغاز وہ کہاں سے کریں؟ کیونکہ یہ چیز اب ان کے لیے تھوڑا سا شیطان نے ان کو لیے مشکل بنا دی ہیں. اہل اللہ اور صوفیاء نے جو طریقہ سیکھا انبیاء علیہ السلام سے اور ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے, خاص کر حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے, وہ تو کسی کو کہتے ہی نہیں, یعنی عوامر و نواہی کے معاملے میں وہ سخت صوفیاء, اہل اللہ اور حکماء امت جو ہیں وہ تو سختی نہیں کرتے, آپ امامہ پہنے, آپ داڑھی رکھے, وہ تو حضور علیہ السلام کا طریقہ اختیار کرتے ہیں کہ وہ بندے کے باطن کو پہلے بدلتے ہیں کہ اس کے عقائد درست ہوں, اس کی سوچ بدلے, فکر بدلے, تو اس کو آخرت کا فکر پیدا ہو, پھر خود ہی یہ چیزیں آنا شروع ہو جاتی ہیں. تو یہ نہیں ان لوگوں کہنا اپنے امامے پہننے ہیں, داڑیاں رکھنی ہیں, ان کو واپس جو ہے اللہ کی بڑھائی اور اللہ کی کبریائی, قیامت کا تذکرہ, اپنی محتاجی, بے بسی, دنیا کی بے رغبتی اور دنیا کا جو میں جو انقلابات آتے ہیں, اس بے ثباتی اور اس کا عارضی ہونا, یہ چیزیں جب آتی ہیں, حضور علیہ السلام کی محبت پیدا ہونا ان میں, تو پھر خود بخود یہ چیزیں آ جاتی ہیں, تو الٹیمیٹلی پھر وہ آ جائیں گے سنتوں پر عمل کرنا شروع ہو جائیں گے. لازمی بات ہے, جس سے محبت ہوتی ہے. آج دیکھتے نہیں آپ, نبی تو بہت بڑی چیز ہیں, ان کو تو کسی کے ساتھ مثال بھی نہیں بندہ دے سکتا, نہ دینے چاہیے, یعنی دوسروں کے ساتھ ان کا مقام مرتبہ ہی بہت اعلیٰ ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ تو اگر کسی لیڈر کو پسند کرتے ہیں, مثلاً
قائد اعظم نے ٹوپی پہنی ہوئی ہے تو اس انہوں نے عزت سمجھی اس میں, تو وہ انہوں نے, اب کسی عالم نے یا کسی ولی نے اس کو ایجاد نہیں کیا اس وقت, کیونکہ ایک تھی ایک سوچ یا ایک معاشرے میں وہ اب علماء بھی پہنتے ہیں. لیکن جب کیا پتہ وہ حضور علیہ السلام کی طرح کی ٹوپی, یا آپ علیہ بھائی جائیے یہ پتہ کرنے کے حضور علیہ السلام نے بھی ٹوپی پہنی وہ کس طرح کی تھی. قائد اعظم کا تو پتہ چل گیا تو وہ کس طرح کی تھی, جو قائد اعظم تو اصل میں ہے ہی حضور علیہ السلام, یہ چلو وکیلوں کے درجے میں ہوں گے قائد اعظم یا پاکستان کے حوالے سے, پاکستان کے حوالے سے جو ہے بھائی ان کا اللہ پاک ان کو جزائے خیر عطا فرمائے جو انہوں نے, یا آپ جناح کیف کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, نیکی کا کام کرے. ہاں میں کہہ رہا ہوں کہ جس کے ساتھ سیاسی لیڈر ہو وہ آپ ویسٹ کوٹ آ گئی ہے مثلا کوئی صدر صاحب ہیں پرائم منسٹر ہے تو وہ ویسٹ کوٹ پہننا شروع کر دیں گے, کسی کو کوئی ایکٹر پسند ہے تو وہ اس کے وہ ہیئر سٹائل ادھر چلے جائیں گے, وہ تھوڑا کہتے ہیں ان کو لوگ. آج کل میں جمعے والے دن شمائل محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے درس میں ذکر کر رہا تھا, نام بھی ڈراموں سے رکھتے ہیں دیکھ کے, اچھا فلموں اور نام یعنی ڈراموں سے نام جو ہے وہ منتخب کرتے ہیں, حالانکہ 124,000 انبیاء ہیں کم و بیش جو ہے, مطلب کئی نبیوں کے نام جو ہیں وہ یعنی کتابوں میں ہیں, چلو سب کے نہیں, صحابہ کے تو بہت زیادہ نام ہیں ہزاروں کی تعداد میں, اور تابعین کے تو اور زیادہ, اولیاء اللہ کے صحابیات کے جو امت میں یعنی عورتوں میں اولیاء ہوئی ہیں تو ان کے نام چھوڑ کے, کیونکہ وہ محبت ان سے ہوگی. پھر جو لباس ڈرامے میں آتا ہے وہ بھی وہی عورتوں کا وہ بننا شروع ہو جاتا ہے مردوں کا بننا, تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جس سے محبت ہوگی فطری بات ہے کہ وہ لباس وہ رنگ وہ سٹائل بھی وہ چال بھی آ جائے گی. اگر سچے دل سے کوئی بندہ حضور علیہ السلام سے محبت رکھتا ہے تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ پھر حضور علیہ السلام کی سنتوں سے مزین نہ ہو جائے, یہ لازمی بات ہے, یہ محبت کا اثر ہے. اب یہ محبت بے شک شیطان اور شیطانی لوگوں سے ہو تو ان کے اثرات آئیں گے, اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ہو تو ان کے اثرات آئیں گے, یہ پھر کہنے سے نہیں کہنا پڑتا ہی نہیں. آپ فرما یہ رہے ہیں کہ جو شیخ ہے اس کا کام یہی ہوگا, اسے پیر کہہ لیں شیخ طریقت, کہ پہلے لوگوں کا دل جو ہے وہ اس کا رجوع اللہ اور اس کے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف اس کے دلوں کا رجوع کرے, محبت خدا اور محبت مصطفیٰ علیہ طیب اسی کو عقائد کہتے ہیں جی, انہیں کو عقائد کہتے ہیں. اچھا پھر اس جب اس طرف آ جائے تو پھر وہ یہ لازمی بات ہے کہ شیخ طریقت کی صحبت کا یہ اثر ہونا چاہیے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے رنگ میں رنگا جائے, یعنی ظاہراً بھی اور باطناً بھی. بے شک یہی منتہا ہے, منتہا. اور یہ شیخ طریقت کا یہ کام ہے کہ وہ تربیت اس انداز سے کرے جی, اور اگر کوئی نہیں کر رہا تو وہ اپنے یعنی آپ وہ پھر شیخ طریقت نہیں ہے. جی ہاں وہ پھر چلو اچھا بندہ ہوگا جو لوگوں کو نیکی کی بات بتاتا ہے لیکن وہ اس طرح نہیں. جی ہاں اس بات کو آگے بڑھاتے ہوئے آتے ہیں طریق محمدی کی طرف. الحمدللہ یہاں برطانیہ میں طریق محمدی کے ساتھی جو ہیں نبی کریم سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ کے پر عمل بھی کر رہے ہیں, سنتوں پر, اور اس کی حیا کے لیے دن رات کوششیں کر رہے ہیں, اور الحمدللہ ہر سال حرمین شریفین بھی جاتے ہیں, اور فاس میں سیدنا عبدالرشید دباغ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور دوسرے مشائخ کے مزاروں پر حاضر ہوتی ہے. تو لوگ یہ پوچھتے ہیں کہ یہ طریق محمدی جو نام ہے تو نیا نام لگتا ہے, یہ نام جو پرانے ہیں سلسلہ قادریہ ہے, نقشبندیہ ہے, چشتیہ ہے, سہروردیہ ہے, تو یہ یعنی کہتے ہیں نام تو بہت خوبصورت ہے لیکن یہ نیا نام ہے, یہ کہاں سے لیا آپ نے, سنا ہوا نہیں لگتا. یعنی کچھ اور کچھ تو یعنی عوام الناس کہیں تو بات سمجھ میں آتی ہے کیونکہ عوام جو ہوئے, اب خواص جو ہیں علماء ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ یہ کہاں سے آیا نام. میں یہ تو نہیں کہہ سکتا وہ تجاہل عارفانہ سے کام لے رہے ہیں, لیکن وہ فرماتے ہیں یہ کہاں سے یہ تو نیا نام ہے, یہ کون سا طریقہ ہے. تو آپ ذرا اس پر روشنی ڈالیں کہ کیا یہ واقعی نیا ہے, اور یہ نیا نام یعنی یہ کیسا ہو, یہ ہو سکتا ہے کہ ایک طریقے جو مشہور ہیں ان میں سے ایک ایسا طریق جو کہ عام طور پر مشہور نہ ہو اس کے زیر سرپرستی یا اس کے چھتری کے نیچے, یعنی کہتے ہیں آپ جیسے اس کے زیر سایہ کام شروع کر دیا جائے یا اس کے حوالے سے, اس پر فرمائیں کچھ. اصل میں جو آپ نے فرمایا کہ بھئی یہ نیا نام ہے اور دوسرے, اصل میں تو پرانا یہی ہے, سبحان اللہ, نئے دوسرے ہیں, طریق محمدی سب سے پرانا ہے, یہی حضور علیہ السلام کا ہی طریق اور آپ علیہ السلام کی سنت, اور وہی سب سے پرانی ہے یعنی پہلی ہے.
اور وہی آخر میں بھی وہی ہے. امام محمد مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ پاک ان کے درجات بلند فرمائے, عالم ارواح میں بھی ان کا بڑا مقام ہے. تو میں تذکرہ یہ کر رہا تھا کہ نام اصل میں یہی ہے کہ دوسرے نام جو ہیں وہ 500-500 سال بعد آئے ہیں. اچھا, جو دوسرے 400-400 سال بعد, مثلاً نقش بندی ہے, یہ حضرت بہاء الدین نقش بند, یہ سینٹرل ایشیا کے بزرگ تھے, عرب کے بزرگ نہیں تھے. لیکن کیونکہ جہاں لوگ رہتے ہیں پرانے زمانے میں انہی لوگوں سے زیادہ واقف ہوتے تھے, اور جو بزرگ کسی علاقے میں گیا اسی کے نام سے وہ برکت کے لیے اس سلسلے کو پھر وہ کر دیتے تھے. اصل سارے یہ طریقے جو ہے یہ طریقہ محمدی ہی تھے اور ہیں. اور اسی طرح حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ ہندوستان میں, تو ہمارے لوگ ان چار سے اس لیے واقف ہیں کہ یہ ہندوستان میں پائے جاتے ہیں, اور دوسرے ملکوں میں جو مشائخ ادھر ہوئے ان کے نام سے وہ طریقے پہچانے جاتے ہیں. بعض دفعہ مثلا شاذلیہ ہے, رفاعیہ ہے, سیدنا احمد کبیر رفاعی رحمہ اللہ, سیدنا ابو الحسن علی شاذلی رحمہ اللہ, اسی طرح اور جو ہے سیدنا احمد تیجانی ہے, وغیرہ وغیرہ. تو یہ بزرگوں کے نام سے, لیکن یہ سب ہی, اب مثلا بندہ سوال کرے جو حضرت بہاء الدین نقشبند رحمۃ اللہ علیہ, جو ان کے پھر مشائخ تھے, وہ کس طریق پہ تھے, ان کا طریق تو نہیں نقش بندی ہو سکتا, وہ تو وہاں سے شروع ہوا نا. ہاں جی, حضرت سیدنا عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے مشائخ شیخ حماد دباس اور شیخ ابو سعید مخزومی, ان کا طریق کیا تھا, تو وہ تو قادری نہیں ہوں گے نا. ہاں جی. تو اس سے جو ہے یہ, یعنی یہ مشائخ اور بزرگوں کے نام کی نسبت سے ان کو پکارا جاتا ہے, باقی وہی ہے. اور ہمارے جو یہ جو مغرب کے مشائخ ہیں, یہ بھی انہی بزرگوں سے فیض یافتہ ہیں, سیدنا عبد القادر جیلانی, شیخ ابو الحسن علی شاذلی. تو انہوں نے یہ پسند کیا کہ بھئی ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام ہی کیونکہ مرکز ہیں, اور انہی کے نام سے جو ہے یعنی اس کی نسبت ہونی چاہیے, وہ سب سے افضل نسبت ہے. لیکن یہ طریقہ محمدی کو قادری بھی کہہ سکتے ہیں آپ, شاذلی بھی کہہ سکتے ہیں, ویسی بھی کہہ سکتے ہیں, یہ بھی سارے نام صادق آتے ہیں اس پر. جی ہاں, لیکن تاکہ مرکز ہر کے ذہن میں وہ رہے کہ بھئی یہی جو ہے, جیسے کلمہ شریف ہے, ہم سارے انبیاء کو مانتے ہیں, ان پر ایمان لاتے ہیں, لیکن کلمہ شریف میں حضور علیہ السلام کا نام آتا ہے تو اس سے مراد سارے انبیاء پچھلے بھی کور ہو گئے. تو اسی طرح طریق میں جو ہے حضور علیہ السلام کے نام سے جو نسبت ہوئی وہ سارے مشائخ میں سے ہو گئے. تو یہ پھر بدلتے آئے پہ طریقہ محمدی, پھر جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سلسلے چلے, ان کو علویہ اور پھر صدیقیہ, یہ دو بڑے طریقے پھر تھے پہلے تابعین کے, دو شروع میں یہ تھے. اچھا, صرف دو ہی تھے, علویہ اور صدیقیہ. اچھا, پھر دوسرے بزرگوں کے نام سے چلتے رہے, جنیدیہ بھی ہے. اچھا, حضرت علی حجویری نے بیان, یہ میں آپ کہتے ہیں علماء یہ کہتے ہیں, میں حیران ہوں, حضرت علی حجویری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی کتاب میں تحفوریہ, جنیدیہ, ہاں جی کشف المحجوب, جنیدیہ یعنی حضرت جنید بغدادی کے نام پر, حضرت بایزید بستامی کے نام پر تحفوریہ, تو یہ ہوتے رہے, ختم ہوتے رہے. اور اب دیکھیں جنیدیہ کا, حالانکہ نام تو وہ تو شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کے مشائخ میں تھی, اب جنیدیہ طریق کہاں ہے, تحفوریہ کہاں گیا, اب وہ نہیں نام پائے جاتے. بڑے بڑے حضرت ویسے کرنی کا طریق ہے, پھر آگے جو ہے دوسرے جو بہت بڑے اولیاء اللہ گزرے ہیں, ان کے امام حسن بصری ہیں, اور امام محمد ابن سیری ہیں, یہ بڑے بڑے اولیاء اللہ, لیکن ان کے طریق کسی زمانے میں تھے اب نے. اسی طرح جو ہے یہ سب ختم بھی ہو سکتے ہیں, آ بھی سکتے ہیں, نئے نام بدل سکتے ہیں, لیکن جو حضور علیہ السلام کا جو اسم پاک ہے صلی اللہ علیہ وسلم کا, وہ طریقہ یہ کبھی بدلے گا نہیں, یہی ہمیشہ جو ہے رہے گا. تو آسان جواب اس کا یہ ہے کہ یہ قادری و شاذلی طریق ہی ہیں, لیکن مغرب میں مراکو میں اس کو اس نام سے ان بزرگوں نے پکارا ہے, تاکہ وہ اصل نام سے رکھا ہے, کہ تاکہ کوئی کنفیوژن نہ ہو کہ کن کی وہ منزل کون ہے, ہماری مرکز کون ہے ہمارا. تو غوث زمان سیدنا عبدالعزیز دباغ رحمہ اللہ, جو طریق محمدی کے مشائخ میں سے ہیں, ان کو اپنے زمانے میں فتح کبیر حاصل ہوئی تھی, اور وہ, میں چاہوں گا کہ ناظرین کی دلچسپی کے لیے وہ واقعہ بیان فرما دیں کہ کس طرح سے انہوں نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا مشاہدہ فرمایا, اور اس کے بعد پھر ان پر جو انوار و تجلیات ہوئے اور پھر فیوز انہوں نے تقسیم کیے, تو وہ اس واقعے کے بعد پھر وہ ان کے پیغام کا جو تھیم ہے, جو علی بریج شریف میں بھی نظر آتا ہے,
وہ بنیادی نقطہ کیا ہے. اور وہ میں سمجھتا ہوں یورپ کے نوجوان اس کو بڑی آسانی سے سمجھ رہے ہیں, اور یہ دوسری دنیا میں بھی سمجھیں کہ یہاں بہت زیادہ ریسیپٹیو ہے, کیونکہ وہ اس زمانے میں المغرب وہی تھا, یعنی وہ یورپ کے قریب ترین بھی ہے. تو وہ کس انداز سے وہ بات کرتے ہیں کہ لوگوں کے دل میں گھر کر جاتی ہے؟ کیا وہ ان کی بیان کی سادگی ہے, خلوص ہے, ان پر وہ فیض ہے؟ ان تمام حوالوں سے آپ ذرا تھوڑا سا شیخ سیدنا عبدالعزیز دباغ رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت اور آپ یعنی آپ کی شخصیت اور آپ کے مقام پر تھوڑی سی روشنی ڈالیں, تاکہ جن لوگوں کو پتہ نہیں ہے, جیسے آپ نے ابھی فرمایا بہت سارے لوگ ان سے آشنا نہیں ہیں, تو آپ ذرا آپ ان کی شخصیت کے متعلق تھوڑا سا تبصرہ فرمائیں. سیدنا عبدالعزیز دباغ رحمۃ اللہ ان لوگوں میں سے ہیں کہ جو کم پائے جاتے ہیں اس زمانے میں, اور آپ امی تھے, اور آپ کا پیغام بڑا سمپل تھا کہ جس طرح ہم اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, ان کا پیغام یہ تھا کہ اللہ تک پہنچنے کے لیے اگر بندہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام تک پہنچ جائے, ان سے مل جائے ظاہری باطنی طور پر اعمال کے طور پر, بھائی یہی اس کا عروج ہے, بس پھر اب اللہ کی رضا اور اس کے درمیان کوئی پردہ نہیں رہے گا. یعنی اللہ رب العالمین تک پہنچنے کے لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت میں فنا ہو جانا, یعنی آپ کے طور طریقے میں یہ بنیادی شرط ہے. وہ فرماتے تھے ان کی خاص دعا تھی کہ اجمع بینی و بین سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم فی الدنیا قبل الآخرہ. کیا مطلب ہے اس کا؟ مطلب ہے کہ اللہ مجھے اور ہمارے سردار سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا موت سے پہلے اس دنیا میں ہی ہمیں اکٹھا فرما دے, کہ ہم یعنی اعمال میں بھی اکٹھے ہو, یعنی ہمارے حضور علیہ السلام کی طرح ہو جائیں, سوچیں اس طرح ہو جائیں, لباس اس طرح ہو جائے, اٹھنا بیٹھنا اس طرح ہو جائے, یہاں تک کہ جو ہے یعنی وہ مشاہدہ اور حضور علیہ السلام تک پہنچنا باطنی طور پر, وہ یہی ملاقات ہو جائے اس کی, یعنی خواب میں جاگتے ہوئے, یعنی ہر طرح وہ مرکز انہوں نے حضور علیہ السلام کو رکھا, اور ان تک پہنچنے کے لیے پھر جو ہے انہوں نے اپنے جو طریق جو ہے وہ سکھایا, اور دوسروں کو بھی کہ بھائی ادھر ہی پہنچنا ہے سب نے. اور یہی آپ کی یعنی سادگی اور سمپلسٹی ہے میسج کی, کہ جس میں پھر کوئی وہ اتنی مشکل بات نہیں ہوتی. انہوں نے بھی اس دنیا میں بالکل اپنی آنکھوں سے سرکار تو جہاں سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا دیدار کیا. یہاں بہت سارے اولیاء اللہ ایسے ہوئے, جی جی, یہاں بہت سارے اولیاء اللہ جبیداری میں امام جلال الدین سیوطی ہیں, شیخ ابو العباس مروسی ہیں, مشائخ طریقہ محمدیہ اکثر جو ہے اکثر آپ سے سب بھی تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں. آج بھی ایسا ہو رہا ہے؟ آج بھی ہو سکتا ہے اور ہو بھی رہا ہے, اور قیامت تک جو ہے وہ یہ ہوتا رہے گا. یعنی وہ جو ہم عام طور پر سنتے ہیں, لوگ کہتے ہیں جی ہم نے کافی دنوں سالوں سے اپنے گھروں کو سجایا ہوا ہے, انتظار میں بیٹھا ہوں, نعتوں میں محبت والے کہتے ہیں کہ کب آپ تشریف لائیں گے تاکہ میرے گھر میں بھی اجالا ہو جائے, چراغاں ہو جائے, آپ کیوں کرم نہیں فرماتے, کیوں تشریف نہیں لاتے, میں آپ کے لیے انتظار کر رہا ہوں. تو وہ یعنی وہ نسبت جو ہے وہ اس کی آقا علیہ السلام کی طرف کرتے ہیں کہ وہاں سے تشریف آوری میں تاخیر ہو رہی ہے, کیا ایسا کہنا مناسب ہے؟ ان لوگوں کی نیت اچھی ہے, یعنی وہ یہ چاہتے ہیں کہ وہ بھی حضور علیہ السلام سے مل جائیں, حضور علیہ السلام ان کے گھر تشریف لائیں, لیکن ان کو یہ خیال کرنا چاہیے کہ کیا ان کے گھر اس قابل ہیں کہ وہ یعنی حضور علیہ السلام وہاں تشریف لائیں, کیا انہوں نے اپنے باطنوں کو اپنے ظاہر کو اس قابل بنا لیا کہ حضور علیہ السلام ان کو ملے. تو اصل میں تو دبے لفظوں میں لا شعوری طور پر اس میں جو ہے یعنی یہ ادب سے گری ہوئی بات ہے کہ یہ کہنا کہ حضور علیہ السلام نے پردہ فرمایا ہوا ہے. آپ علیہ السلام نے نہیں پردہ فرمایا ہوا, ہم نے پردے ڈالے ہوئے ہیں اپنے سامنے. اچھا, اپنے اور ان کے درمیان. جیسے سورج نکلا ہو تو میں یہ کرٹن لے کے اپنے ڈال لوں, 10 کرٹن اپنے سامنے ڈال کے اور بیٹھا ہوں اندھیرے میں, اور کہوں کہ کاش جو ہے جی سورج پردے ہٹا دے. اچھا, اے سورج تم کب آؤ گے میری جھونپڑی میں؟ تو جھونپڑی تو میں نے ڈالی ہوئی اپنے ارد گرد. تو یہ جو گناہوں کی اور فیشن کی جو خلاف سنت فیشن اور مطلب فسق و فجور کی جھونپڑیاں اور پردے ہم نے رہی ہیں, تو اب جو ہے یہ ایک قسم کی جو ہے یعنی ادب سے جو ہے یہ گری ہوئی بات ہے کہ یہ نعوذ باللہ حضور علیہ السلام پر جو ہے یہ الزام دینا کہ انہوں نے گویا پردہ فرمایا. انہوں نے پردہ نہیں فرمایا ہوا, یہ ہم نے پردے ڈالے ہوئے ہیں. آج بھی لوگ جو جنہوں کے پردے ہٹے ہوئے ہیں تو وہ ایسے ہی ہیں کہ جیسے حضور علیہ السلام کو آج بھی وہ دیکھ رہے ہیں, آج بھی اسی طرح فیض جاری ہے. تو ان کو بجائے یہ کہنے کہ ابھی آپ ہمارے تشریف لائیں,
یہ حضور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت کی طرف تشریف لے جائیں اور ان کے عمل کی طرف تشریف لے جائیں، ان کے اقوال کی طرف، ان کے اعمال کی طرف، ان کی محبت کی طرف، ان کے دین کی طرف، اور ان جو جس فکر میں ان کی فکر کی طرف لے جائیں، تو پھر کہنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اچھا، پھر وہ خود بخود دیدار عطا فرماتے ہیں. پھر کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی، پھر وہ یعنی حضور علیہ السلام بڑے باخبر ہیں، آپ پر امت کے اعمال پیش ہوتے ہیں، کون کیا کر رہا ہے، کون کیا نہیں کر رہا، پھر کہنے کی ضرورت پر نوازتے ہیں. بالکل، آپ نے جو بات فرمائی ہے اس کو امام اہل سنت اعلیٰ حضرت امام احمد رضا فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کہ فریاد امتی جو کرے حال زار میں، ممکن نہیں کہ خیر البشر کو خبر نہ ہو. جی، اور تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے. یعنی وہ چشم عالم سے چھپ گئے ہیں لیکن آپ زندہ ہیں. جی جی جی، تو آپ چشم عالم سے چھپے ہیں. جی ہاں جی ہاں جی ہاں، یعنی میری چشم عالم سے چھپے، میری چشم عالم. جی جی ہاں، بالکل جی ہاں. اور آپ نے تو اپنے فتاوی میں یہ بھی فرمایا کہ اعلی حضرت نے، جی جی، کہ حضور علیہ السلام کی جو مبارک کی جو جالیاں ہیں وہاں روزیشی، ان کو بھی ہاتھ نہ لگاؤ، یہ بے ادبی ہے، ہمارے ہاتھ اس قابل نہیں. اچھا، وہ تو یہ بیان فرما رہے ہیں کہ وہاں جا کے جالیوں کو ہاتھ لگانا بھائی، یہ بھی یعنی ادب نہیں. تو یہ کہنا کہ آپ یعنی ہماری آنکھوں کو دیدار ہو جائے، حالانکہ ہم دن رات میں اگر عورتوں کو تصویریں دیکھ رہے ہیں، ٹی وی میں غلط تصویریں دیکھ رہے ہیں، انٹرنیٹ پر، میگزینوں پر، گلیوں میں دیکھ رہے ہیں، اور گھر ہمارے ہم نے فسق و فجور کے ساتھ، گناہوں کے ساتھ سیاہ کیے ہوئے ہیں، ہاتھ سیاہ کیے ہوئے ہیں، تو یہ پھر کس طرح یہ بندہ یہ بات کر رہا ہے. تو آپ نے بھی محسوس فرمایا ہوگا، جاتے ہیں آپ اجتماعات میں، دینی اجتماعات میں، فقیر بھی جاتا ہے، یعنی یہ وہ موضوعات ہیں جن پر توجہ کی ضرورت ہے ہمارے علماء کو، مشائخ کو، خطیبوں کو، وائزوں کو. آپ نے محسوس فرمایا ہوگا کہ نوجوان، ایک تو مسجدوں میں آپ دیکھتے ہیں کہ وہ عام طور پر اس وقت جاتے ہیں جب تقریر ختم ہونے والی ہوتی ہے، جمعہ کے دن. ویسے بھی عام اجتماعات میں نہیں جاتے، ایک تو کمیونیکیشن گیپ بھی ہے، یورپ کے حوالے سے بات کر رہا ہوں کہ انگلش میں نہیں ہوتا، اور جہاں ہوتا ہے توجہ سے وہ جاتے ہیں. تو ہمارے کچھ علماء وہ ایک خاص انداز میں، محبت کے انداز میں تذکرے تو کرتے ہیں سیرت پاک کے بھی، تاریخ اسلام کے بھی، لیکن یہ جو اس طرح کے معاملات ہیں، اصلاحی پہلو، اس پر اس طرح سے نہیں کرتے بات جس طرح کے بات ہونی چاہیے، جس طرح آپ فرما رہے ہیں. تو اس میں کیا سمجھتے ہیں، کوئی مشکلات ہیں ان کے لیے، ان کو کچھ یعنی آپ سمجھتے ہیں معاشرتی مشکلات ہیں، کچھ منتظمہ کمیٹیاں جو ہیں مسجدوں کی، وہاں سے کچھ ایسے مشکلات ملتی ہیں، یا وہ اس طرف توجہ نہیں دینا چاہتے؟ اگر وہ اس اصلاحی پہلو پر کریں تو میں سمجھتا ہوں کہ کمیونٹی تو سب سے زیادہ پیغام یعنی افیکٹو انداز میں سن سکتی ہے ائمہ مساجد سے بھی، یعنی وہاں سے ایک طلب پیدا ہو سکتی ہے، یعنی ابتدائی جو مراحل ہوتے ہیں وہاں سے ایک تبلیغ و تربیت کا ایک بہترین عمدہ کام جو ہے اس کا آغاز کم از کم ہو سکتا ہے. تربیت اگر مکمل نہ ہو سکے تو آغاز ہو سکتا ہے اس کا. جی، اس میں یہ ہے کہ باتوں سے زیادہ ان کو مثال پیش کرنے کی ضرورت ہے. باتوں سے باتیں پیدا ہو سکتی ہیں، اعمال پیدا نہیں ہو سکتے. عمل سے عمل پیدا ہوا. آپ باتوں سے آپ کہیں دیکھیں بھائی کاروبار میں کوئی کامیابی، یا باتوں ہی سے نکاح بھی ہو جائے، بچے بھی ہو جائیں، تو بھائی وہ اعمال، کاروباری اعمال، یا بیج ڈالنا پڑتا ہے، یا میاں بیوی کو نکاح کرنا پڑتا ہے، تو پھر جو ہے وہ کسی چیز کا وجود وجود میں چیز آتی ہے. تو باتوں میں جو ہے وہ باتیں تو بے شک وہ اس سے بھی اچھی کرتے رہیں، ان کو جہاں بھی ہیں، مسجد میں ہیں، زاویہ میں ہیں، خانقاہ میں ہیں، اپنی زندگی کو مثال کے طور پر اس اپنی قوم کے سامنے، کیونکہ وہ نبیوں کے وارث کہتے ہیں اپنے آپ کو، اور وہ انہوں نے اپنی زندگیوں کو سامنے پیش کیا کہ ہماری زندگی ہے، دیکھ لو. اب یہ عجیب بات ہے، حضور علیہ السلام کا وارث ہے، وہ کہتا ہے میری زندگی نہ دیکھو. تو یہ تو وہ شیطان ہے جو چھپ کے زندگی گزار رہا ہے، نبی نے کبھی چھپ کے زندگی نہیں گزاری، شیطان آج بھی چھپا ہوا ہے. یہ اس کا بھی میری زندگی نہ دیکھو، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ میری زندگی سامنے آ گئی، میری بات پہ کوئی بھی نہیں چلے گا. تو وہ آج بھی ہماری نظروں سے چھپا ہے، چھپی کے کام کر رہا ہے. اور انبیاء علیہ السلام، انہوں نے ڈنکے کی چوٹ پر پوری دنیا یعنی عالم میں اعلان کیا کہ ہم اللہ کے نبی ہیں، ہم اللہ کے رسول ہیں، اور ہماری یہ زندگی ہے، تمہارے سامنے آیا ہے، اس کے پیچھے چلو، اس طرح بن جاؤ. اور صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین سے بھی لوگ جب دین سیکھنے آتے تو وہ کہتے ہیں قرآن اور حضور علیہ السلام کی سنت جو ہے یہ کیسے، کہاں ملے گی؟ تو وہ فرماتے ہیں جتنے لوگ، جتنے صحابہ بیٹھے ہیں، کسی طرح فرماتے ہیں کسی کے ساتھ بھی رہنا شروع کر دو، اس کا اٹھنا بیٹھنا، کاروبار، بیوی، گھر جانا، باہر جانا، چلنا پھرنا، یہی قرآن ہے، یہی سنت ہے، اور یہی حضور علیہ السلام کی تعلیم یعنی تعلیم ہے.
تو علماء جو ہے یہ وارث جو ہیں, کس چیز میں یہ علم میں بھی وارث ہونا چاہیے, اعمال میں بھی, سنتوں میں بھی, احوال میں بھی, وہ زندگی گزارنے کے طریقے میں وارث سے کامل ہیں. وارث جزوی وارث تو پھر علم جو محض علم تو وہ شیطان کے پاس بھی ہے, اگر علم ہی وراثت صرف علم ہو, آپ یعنی علم بغیر عمل کے اگر ہو تو وہ اس کے پاس ہے, عقائد کا بھی اس کو علم ہے لیکن جان بوجھ پر وہ غلطی کر رہا ہے. جی تو صرف علم سے مراد یعنی وارثین, وارثین نہیں بنتے بلکہ علم جو ہے انبیاء علیہ السلام کے ہاں علم جو ہے وہ کہا ہی جو ہے اس کو جاتا ہے کہ جس میں جو علم نافع ہو وہ اس کو علم کہتے ہیں. وہ دوسرے علم سے تو پناہ مانگی ہے انہوں نے, اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع, ایسے علم سے تیری پناہ چاہتے ہیں کہ جو نفع نہ دے, تو علم نافع. تو ان کو مثال خود یعنی اپنے عمل میں دینی چاہیے اور لوگوں کو, اور بات بے شک کم بھی کریں گے تو لوگ ان کی بات کے پیچھے چلیں گے. لیکن اس میں مسجد کمیٹیوں کا بھی قصور ہے کہ وہ عام طور پر علماء نہیں ہوتے, وہ ہوتے ہیں پڑھے لکھے لوگ, دینی حوالے سے بعض دفعہ ان پڑھ ہوتے ہیں. تو اب یہ تو ایسے ہی ہے کہ جیسے ایک جو بندہ دیکھ سکتا ہے اس کو 10 اندھوں کا جو ہے وہ پلہ پکڑا دیا جائے, تم نے ان کے پیچھے چلنا ہے. تو وہ بھی طرح طرح کی پابندیاں ان پہ لگاتے ہیں, بھائی یہ نہیں کہنا وہ نہیں کہنا, اور آپ جی آج مولوی صاحب آپ نے نا جمعے میں یہ کہنا ہے, اس کا نام نہیں یہ کہنا ہے, تو وہ کیا کریں گے, وہ بھی اپنی مجبوری ہے ان کی. تو اس طرح دین کی خدمت نہیں ہو سکتی. ٹھیک ہے ان کا پیٹ پل رہا ہے اور نمازیں پڑھائی جا رہی ہیں, لیکن وہ زندگیوں میں تبدیلی جس طرح فرمائے نوجوانوں میں وہ چیز نہیں جو ہے آئی ہے. تو اس کا نتیجہ تو پھر یہ ہوا جو آپ فرما رہے ہیں کہ اگر علماء جو ہیں جو حقیقت میں ورثۃ الانبیاء بھی ہیں, انبیاء کے وارث ہیں علمی طور پر, اگر وہ صرف گفتار کی بجائے کردار سے ہی, گفتار کے ساتھ ساتھ کردار سے ایک مثال قائم کریں اور جو سچ بات ہے اس پہ ڈٹ جائیں, غلط کو غلط کہیں اور نتائج کی پرواہ نہ کریں, تو ان کے ذریعے سے بھی ایک فکری اور روحانی جو انقلاب ہے اس کی راہ ہموار ہو سکتی ہے. ہو سکتی ہے, لیکن ان کو سیدنا عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کی طرح دیکھیں, عالموں کے لیے آپ مثال ہیں, علماء کے آپ جیسا عالم کون ہوگا دنیا میں. تو آپ نے علم کے بعد کچھ 10-15 سال مجاہدے میں لگائے ہیں, تزکیہ میں صرف کیے ہیں, تب جا کے وہ جو مقام ان کو حاصل ہوا. امام غزالی پہلے صرف اپنا ان کو نام سے پکارا جاتا تھا, لیکن وہ غزالی تب بنے جب انہوں نے تزکیہ اپنا کیا. تو یہ تو علماء بھی بعض دفعہ, جب میں علماء کی بات کر رہا ہوں تو ہمیں تفریق کرے, ایک علماء دنیا ہے, ایک علماء جن کو علماء سو کہتے ہیں, ایک علماء آخرت. جب ہم رد کرتے ہیں یا کسی تنقید کر رہے ہیں تو وہ یہ علماء سو جنہوں نے شیطان سے سودا بازی کر لی ہے اور جو دنیا میں بک چکے ہیں. علماء آخرت کا تو بہت بڑا مقام ہے, علماء ربانی کا تو بہت بڑا مقام ہے. تو کوئی ہماری بات سے یہ نہ لے کہ ہم علماء کے خلاف, جس طرح ہم اگر کسی جھوٹے نبی کی کا رد کر رہے ہیں, مثلا بھائی ہندوستان کے فلاں علاقے میں یا فلاں وہ جو مسلمہ کذاب لعنتی یا جو اور کوئی جھوٹا دعویٰ جو کرتا ہے نبوت کا, تو اس کا رد کریں, تو ہم نبیوں کے خلاف نہیں بات کر رہے, ہم ان جھوٹے دعوے داروں کی بات کریں. اسی طرح جو علماء میں بھی بعض جو ہے وہ یعنی شیطان کے وارث ہوتے ہیں لوگ, یعنی اور بعض جو ہے دنیا کے وارث ہوتے ہیں, اور بعض واقعی اتن حضور علیہ السلام کے اور صحابہ اور اولیاء اللہ کے وارث ہیں جو علماء ربانی علماء حق ہوتے ہیں. لیکن یہ وہ لوگ اللہ دین کی خدمت ان سے لیتے ہیں جنہوں نے علم کے بعد اپنا تزکیہ بھی کیا, پھر اس ان سے پھر فائدہ پہنچتا ہے. آج تک کسی ایسے شخص سے فائدہ نہیں پہنچا امت کو جو جس کا کسی صوفی بزرگ کے ساتھ تعلق نہ ہو, کسی نہ کسی طرح. یعنی صرف علم سے کام نہیں بنے گا جب تک یہ صاحبان علم جو ہیں جن کے پاس علم ہے وہ تزکیہ کے مراحل سے نہ گزریں, اور حضور سیدنا عبد القادر جیلانی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے طریقے پر, یعنی وہ جب تک مجاہدہ نہیں کریں گے اور کسی شیخ طریقت سے فیض حاصل نہیں کریں گے, یعنی فیض وہی ہوگا جو مجاہدے کے بعد حاصل ہوگا. تو وہ تو پہلے اپنے شیخ سے بیعت کر کے چلے گئے تھے, پھر جب آیا تو ان کے شیخ کا وصال ہو گیا تھا حضور غوث پاک کا, تو پھر کس سے فیض حاصل کیا انہوں نے؟ ہاں جی, جب آپ کے پہلے شیخ کا وصال ہوا شیخ ابو سعید رحمہ اللہ کا, تو آپ نے محسوس کیا کہ ابھی کچھ اور ضرورت ہے آپ کو, تو پھر آپ نے جو آپ کے شیخ کے ہی معتمد اور یعنی ساتھی اور مرید تھے شیخ حماد دباس, اور آپ کے پیر بھائی تھے, آپ نے پھر ان کے ہاں جو ہے ان سے تعلق رکھا اور موت تک رکھا ان کا اپنے پیر بھائی سے. جی جی,
اچھا ان کے شیخ بنایا آپ نے, یعنی سب سمجھا کہ ابھی بھی مجھے آگے بڑھنے کے لیے ان کی سرپرستی کی ضرورت ہے. حالانکہ ان کا مقام ان سے بلند ہو گیا, بعض دفعہ مرید پیر سے اس کا مقام بلند ہو جاتا ہے. یہ حضور غوث پاک کا ہو گیا تھا؟ جی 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 ہاں, ان کے دونوں اپنے مشائخ سے مقام بلند ہے, لیکن جو ہے پھر بھی وہ ادب قائم رکھنا پڑتا ہے کیونکہ ان کے ذریعے ان کو ملا ہے, وہ ادب پھر رکھیں گے. جس طرح بعض دفعہ باپ کا تو ہر باپ کا مقام جو ہے بیٹے سے بلند ہی ہوتا ہے ایک قسم کا, لیکن یعنی اس لحاظ سے کہ وہ باپ ہے, لیکن روحانی طور پر بیٹا جو ہے وہ بلند. اب حضور علیہ السلام کے والدین کریمین جو ہے یعنی بہت بڑے مقام کے جو ہے یعنی ولی ہیں اور یعنی اللہ کے مقرب بندے ہیں, تو حضور علیہ السلام کی نسبت سے تو ان کا مقام جو ہے بلند ہے, اور لیکن آپ علیہ السلام ان کا ادب کرتے ہیں وہ بھائی والدین ہونے کی نسبت سے, لیکن جو ہے اللہ کے ہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام ہی سب سے بلند ہے. لیکن یہ آپ علیہ السلام فرمایا کرتے تھے کہ کاش میں نے اپنی والدہ کو یعنی اپنی بڑی عمر میں نہیں دیکھ سکا چھوٹے ہوئے, تو آپ حسرت بھرے الفاظ فرماتے تھے کہ کاش عشاء کی نماز ہو رہی ہو اور میں جماعت کرا رہا ہوں اور میری والدہ پکارے بلائے مجھے کہ محمد کہہ کر, اور میں کہوں کہ لبیک یا امی, میں نماز چھوڑ کے امامت چھوڑ کے ان کی خدمت میں حاضر ہو جاؤں. سبحان اللہ, سبحان اللہ. اتنا آپ علیہ السلام سے محبت, اور پھر آپ نے اس کا اظہار بھی حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ کے حوالے سے حضرت برکہ جنہوں نے ماں کا رول پلے کیا, اصل میں جو اس عالم شہادت میں ماں کا رول پلے کیا ہے وہ حضرت برکہ جن کو ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, انہوں نے کیا. اتنا قرب, ظاہری قرب نہ کسی مرد کو نہ کسی عورت کو ملا حضور علیہ السلام کے ساتھ, یعنی حضرت ام ایمن حضرت برکہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, کیونکہ چھوٹے ہونے کی عمر سے جب ابھی نہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ کے ساتھ کوئی تعلق تھا, وہ تو آپ کی زوجہ مطہرہ تھی, لیکن کپڑے بدلنا, نہلانا, دہلانا جب آپ کی والدہ وفات پا گئیں, تو یہ حضرت برکہ نے سارے یعنی جب آپ 7 سال کے تھے, 8 سال کے تھے, 9 سال کے تھے, 10 سال کے تھے, 11 سال کے تھے, 12 سارے خدمت جو ہے وہ کرتی, 13, 14, 25 سال تک بھی وہی خدمت کرتی رہیں, 40 سال تک بھی وہی خدمت کرتی رہیں, اور پھر یعنی آپ علیہ السلام فردہ فرمانے تک وہ آپ کی خدمت کرتی رہیں. اتنا قرب کسی سال مبارک تک. جی ہاں, وہ ابھی بھی زندہ تھی. اچھا, زندہ تھی. اس کے بعد بھی وہ تو بعد میں خلفاء کے دور میں جو وفات پائیں, جن کے متعلق آپ فرمایا یہ میری ماں کے بعد میری ماں ہے. ہاں جی, یہ واحد وہ شخصیت ہے جن کے پاؤں حضور علیہ السلام نے دبائے. اچھا جی جی, جب آپ ہجرت کر کے آئیں پاؤں پھولے ہوئے تھے, تو آپ مطلب یہ کندھے اور پاؤں آپ علیہ السلام نے دبائے. سبحان اللہ, کتنی بڑی باسعادت. جی جی, میں عرض کیا نا کسی مرد اور عورت کو اتنا لمبا ساتھ نہیں ملا, نہ سیدنا ابوبکر صدیق کو نہ کسی اور کو اتنا, جن میں خدمت کے لحاظ سے. ویسے مقام تو سب سے بڑا سیدنا ابوبکر صدیق کا ہے, پھر جو ہے دوسرے صحابہ کا آتا ہے, اہل بیت کا اپنا مقام ہے, صحابہ کا اپنا مقام ہے, ان کو کمپیئر نہیں کرنا چاہیے. نہیں کمپیئر کرنا چاہیے, وہ ایسے ہی ہے جیسے دو آنکھیں ہیں, تو ان کو کہ میں ہر آنکھ کا ایک اپنا مرتبہ ہے. تو یہ جو بات ہے, صحابہ جو ہیں وہ ایک آنکھ ہیں تو اہل بیت دوسری آنکھ ہیں. جی جی, کیونکہ ہم کسی کو نہیں جانتے ہیں, ہم تو ادب سب کا کرتے ہیں حضور علیہ السلام کی نسبت سے. ہم نہ سیدنا ابوبکر صدیق کو جانتے تھے, نہ جو ہے دوسرے اہل بیت کو جانتے تھے. حضور علیہ السلام سے ان کا تعلق ہوا, ہمارے وہ آنکھوں کے تارے بن گئے سب. اسی لیے کسی بزرگ نے کہا کہ میں مجھے اللہ سے اس سے بھی اللہ سے محبت بہت زیادہ ہے, اس وجہ سے بھی کہ وہ حضور علیہ السلام کا رب ہے. سبحان اللہ, تو اس نسبت سے ہو کے ہمارا ان کے ساتھ تعلق ہے. اس لیے ہم جو ہیں اہل سنت جماعت اس لیے ناپسند فرماتے ہیں بھائی ان کے تذکرہ کسی ایسی طریقے سے کرنا جس سے تنقیص ہو, کیونکہ ان کی ایک ایک نیکی ایسی ہے کہ وہ گناہوں کے پہاڑوں کو مٹا سکتی ہے. صحابہ ایک ایک نیکی ایسی ہے, جیسے حضرت عمر فرماتے تھے مجھے ایک نیکی دے دو سیدنا ابوبکر صدیق کو, اور وہ غار والی رات کی میری ساری زندگی کی نیکیاں جو ہے وہ لے لوں. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں فرمایا کہ ان ضرب علی افضل یوم حنین افضل من عبادت الثقلین, کہ حضرت علی کی ایک ضرب یوم حنین کی جو عمر بن ود کو مارا آپ نے, تو فرمایا کہ یہ ثقلین کی عبادت سے باری ہے. تو جس طرح حضور علیہ السلام نے اپنے صحابہ کے ساتھ اہل بیت کے ساتھ طریقہ اختیار فرمایا کہ ہر ایک کی تعریف فرما رہے ہیں, خوبیاں بیان کی ہیں, کمی نہیں بیان کی کبھی. تو ہجرت کی رات یہ تو آپ کو ملے گی بات کے بھائی یہ میری امت کا امین ہے,
مجھ سے آپ کو وہی نسبت جو حضرت ہارون کو حضرت موسیٰ سے تھی. سیدنا بکر صدیق, میں نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ میں نے ہر ایک احسان کا بدلہ دے دیا ہے, لیکن یہ نہیں ملے گا کہ آپ نے کبھی فرمایا ہو کہ یہ میرے صحابی میں یہ نقص پایا جاتا ہے, یہ عدل میں کم ہے. یہ تو ملے گا کہ یہ سب سے بڑا عادل ہے میری امت کا, یہ سب سے بڑا بہادر ہے, یہ سب سے بڑا قاضی ہے. یہ نہیں کبھی فرمایا کہ یہ میری امت کا سب سے کم علم والا بندہ ہے, یا یہ صحابہ میں سے جو ہے یہ کم درجہ ہے اس کا, یا اس کو جو ہے یہ جہاد کرنا نہیں آتا تو اور یہ جہاد میں کم. سیف اللہ کا تو لقب دیا لیکن جو ہے یہ نہیں. تو یہ ان لوگوں کو, اہل سنت کو بھی اور اہل تشیع کو بھی حضور علیہ السلام کے اسوے پہ چلنا چاہیے کہ آپ کی زندگی میں ہی یہ دونوں حضرات زندہ رہے, اہل بیت بھی اور صحابہ بھی, اور جس طرح حضور علیہ السلام نے ان کے ساتھ ڈیل کیا اسی طرح یہ بھی کریں, جس طرح امام حسن نے ڈیل کیا اسی طرح آپ نہ کہیں. جی ہاں, آپ نے فرمایا یہ واقعہ ہجرت کی بات چلی, میں اسی کو تھوڑا سا آگے بنانا چاہتا ہوں کہ شب ہجرت عقائد و جہاں سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم, حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کاندھے پر سوار ہوئے, اور آپ ان کو سیدنا صدیق اکبر اپنے کاندھوں پر اٹھا کر لے گئے, اور فتح مکہ کے دن آپ نے سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا کو حکم دیا کہ آپ میرے کاندھے پر بیٹھ جائیں اور پھر خانہ کعبہ کے جو اندر بت ہیں وہ گرا دیں. تو اس کی آپ کس طرح سے یعنی روحانی توجیہ اس سے کس طرح سے کریں گے کہ ایک واقعے میں آپ سواری فرماتے ہیں, ایک واقعے میں آپ کسی کو سوار ہونے کے لیے کہتے ہیں؟ میں نے ابھی آپ سے عرض کی کہ ایسے معاملات میں گفتگو بھی نہیں کرنی چاہیے جس میں تقابلی پہلو آ جائیں. کچھ کرتے ہیں نا علماء اس طرف اشارہ کرتے ہیں, اللہ پاک نے نبیوں کا بھی منع فرمایا ہے کہ ان کو تقابل نہیں کرنا چاہیے, یعنی کمپیئر اس طرح. مثلا اللہ پاک نے یہ تو فرمایا, تل کر رسول فضلنا بعضهم على بعض منهم من کلم الله ورفع بعضهم درجات, کہ اللہ پاک نے فرمایا میرے رسول ہیں, میں نے ان کو بعض پر فضیلت دی ہے, کچھ سے میں نے کلام کیا ہے, کچھ جو ہے وہ کچھ کو میں نے خاص نشانیاں دی ہیں, کچھ سے جو ہے یہ کیا ہے, یعنی فضائل بیان کیے ہیں. یہ نہیں کہا کہ میں نے فلاں سے کلام کیا دوسروں سے نہیں کیا, فلاں کو میں نے روح اللہ بنایا دوسرے کو نہیں بنایا. تو اللہ پاک نے جو طریقہ نبیوں کا بیان یعنی کیا, حضور علیہ السلام نے جو صحابہ اور تابعین اولیاء اللہ کا یعنی اہل بیت کے لیے طریقہ کہ ان کے فضائل بیان کریں, ان کو ایک دوسرے کے سامنے لا کے کھڑا نہ کریں, آپ کسی نہ کسی کی جو ہے تنقید کر دیں گے. لوگ پھر اس معاملے میں بعض تو یعنی شیخین اور سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا عثمان غنی النورین, ان کے حوالے سے تو بات پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ اگر اختلاف بھی کرتے ہیں تو ادب و احترام کا, لیکن یہ بڑی حیرانی کی بات ہے کہ چلیں اہل تشیعوں کی بات تو سمجھ آتی ہے, ان کا تو معاملہ ہی اور ہے, اہل سنت میں بھی کچھ لوگ سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام جب لیتے ہیں یا جب آپ کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو ان کا رویہ, ان کا لہجہ اور ان کا انداز مختلف ہوتا ہے اور بڑا تنقیدی ہوتا ہے. تو یہ تو یعنی بڑی حیران کن بات ہے. یہ حیران کن بات نہیں ہے, اس لیے حیران کن نہیں ہے کہ وہ جن معلومات کی بنا پر ایسا کر رہے ہیں وہ اس معلومات میں نقص ہے. اچھا. ان کے ذہن کا نقص نہیں ہے. اچھا. ان کی بدنیتی نہیں ہے. اچھا. لیکن جہاں سے وہ علم لے رہے ہیں. اچھا. جس سورس سے, اس تاریخ نے ان کو علم ہی وہ دیا. جہاں سے تاریخ, جی ہمارا دین تاریخ پہ بنیاد نہیں رکھتا. جی. ہمارا دین قرآن و سنت پر بنیاد ہے اس کی. جی. اور جو ہے اس پر بنیاد ہے, اور تاریخ کے حوالے سے تو آج پاکستان میں واقعہ ہو گیا, وہ بے نظیر صاحبہ کو قتل کر دیا کسی نے, سامنے کیمرے لگے ہوئے ہیں, پھر بھی اختلاف ہو گیا وہ کیسے جو ہے ان کو جو ہے گولی لگی ہے, یہ پہلے گولی لگی ہے یا گر کے لگی ہے, کسی نے ویسے مارا ہے, سامنے کیمروں کے ہو رہا ہے سب کچھ, پھر بھی اختلاف پتہ نہیں چل رہا. پھر کوئی کہہ رہا ہے یہ پوسٹ مارٹم کرانا چاہیے, یہ کرنا چاہیے, اور یہ واقعہ 1200-1300 سال پہلے ہو گئے. اب انہوں نے پتہ نہیں کون سی دوربین لگائی کہ بھائی ان کو وہاں کی چیزیں نظر آ رہی تھیں, بھائی کیا ہو رہا تھا اس وقت, کہ بھائی صحابہ کو تو سمجھ نہیں آ رہی ایک دوسرے کی, غلط فہمی ہو گئی, اختلاف ہوا, بھائی ان کو جہاں غلط فہمی ہو گئی ان کو وہاں فہم حاصل ہے, وہ قربان جانا چاہیے ایسے ذہن پر جو اس طرح کی سوچ رکھتا ہے. تو میں تو کہتا ہوں کہ صحابہ کی ایک خطا یا ایک غلطی پر ہماری تمام نیکیاں جو ہیں اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی. سبحان اللہ. اطاعت نہیں کر سکتی. صحابہ کی غلطیوں, ہماری تمام نیکیاں جو ہیں وہ صحابہ کی ایک غلطی کا بھی وہ مقام نہیں ہے, کیونکہ ان کی نیک نیتی پر ان میں جو صدق تھا. آپ علیہ السلام نے اتنا غصے کا اظہار فرمایا, ایک صحابی نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اور ان کا کچھ کسی معاملے میں
اختلاف ہو گیا، کلام میں تیزی آ گئی. ایک تو ہے عام واقعہ، ایک حضرت خالد بن ولید کا، ایک صحابی ہے جو مکہ مہاجرین میں مکہ فتح مکہ سے پہلے جو ہے وہ ایمان لا چکے تھے، حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ سے پہلے، یعنی اس وقت حضور علیہ السلام کے ساتھ ہجرت کی تھی. تو آپ نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ کو تنبیہ فرمائی، فرمایا ہے کہ ان کے ساتھ تمہارا مقابلہ نہیں، یہ سابقون اولون میں سے ہیں، یہ اگر ایک جو بھی یعنی ایک جو ہے یعنی مٹھی بھر جو اللہ کے رستے میں دے اور آپ ایک پہاڑ دیں احد کا، تو یہ پھر بھی ان کا ثواب زیادہ ہو جائے گا. سیدنا خالد بن ولید سے فرمایا، ان سے فرمایا. ایک تو دوسری حدیث میں آ جائے جو عام لوگوں کو فرمایا آپ علیہ السلام نے اپنے سارے صحابہ، جی یہ اس وقت ہوا جب حضرت خالد بن ولید کا اور ان کا جو ہے کچھ معاملے میں نزاع ہو گیا، تو آپ علیہ السلام نے فرمایا حضرت خالد بن ولید کو کہ یہ احتیاط کو میں اس معاملے میں. تو جب ایک صحابی کو آپ اس پر اظہار فرما رہے ہیں، اس کو تنبیہ فرما رہے ہیں بھائی ایسا نہ کرو صحابہ کے ساتھ، وہ ہمارا کیا حال ہوگا؟ اور حضور علیہ السلام فرما دیں یہ میرا صحابی ہے، تمہیں کیا بات پڑی تھی کہ ان کی شان میں تم بات کرتے، تمہیں یہ خیال نہیں رہا کہ بھائی اس کی نسبت کس کے ساتھ ہے؟ تو بڑا مقام بندہ. تو والدین سے غلطی ہو جائے تو بچوں کو اجازت نہیں کہ وہ والدین کی غلطیوں کو اچھالتے پھریں. اور لیکن میں تو یہ بھی نہیں کہتا ان سے غلطی، یہ تو تاریخ کی باتیں ہیں. یہ سائنسدان آئے دن کہتے رہتے ہیں کہ آج یہ ڈسکوری ہو گئی، پہلی غلط ثابت ہو گئی اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا، تاریخی باتوں کو تو ہم یقین ہی نہیں رکھتے. سبحان اللہ. تو مطلب یہ ہے کہ اگر انسان کا شیخ کامل نہ ہو اور اس طرح کی اس کو رہنمائی حاصل نہ ہو عقیدے کے لحاظ سے، تو اس کے بھٹک جانے کا امکان بہت زیادہ ہے پھر. یہ بہت بہت زیادہ، یا کیونکہ سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمہ اللہ نے فرمایا کہ بھائی اولیاء اللہ کا جو کلام ہوتا ہے یہ قرآن حدیث کا نچوڑ ہوتا ہے. اچھا. جی ہاں جی ہاں. اس لیے ان کے کلام سے بندو کو زیادہ فائدہ ہوتا ہے کیونکہ وہ نچوڑ ہوتا ہے. ایک بندہ قرآن کے پاس جا گمراہ ہو سکتا ہے صرف قرآن کو لغوی معنی لے کے خود سٹڈی کر کے، لیکن ولی کے پاس بیٹھ کے گمراہ نہیں ہوگا وہ، کیونکہ وہ اس کو اصل تعلیم دے گا. قرآن کی ایک آیت آپ پڑھ جائیں، وہ آیت نہیں بول کے بتا. اس نے ایک ملک ایک کو دے دیا، ایک ملک دوسرے کو دے دیا اور کہا کہ عالم ربانی کے پاس آپ وہ آیت اور اس کا مفہوم اختیار دے دیا. جس طرح آیت صحیح ہے مفہوم غلط ہے، یہ درست کر لو. دیکھ قرآن نہیں بولتا، یہ بڑا احسان ہے. اس نے بغیر کیا کہ بھئی ہم زیادہ سمجھتے ہیں. اس وقت کے عالم ربانی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ تھے، صحابہ زندہ تھے، ہم زیادہ سمجھتے ہیں. تو آپ نے فرمایا جی اللہ کی کتاب ہمیں فیصلہ کرے گی. آپ نے قرآن مجید درمیان میں رکھ لیا اور فرمایا بھئی اوپر ہاتھ رکھا بھی آیا کتاب بولو. کس نے فرمایا؟ حضرت علی رضی اللہ، سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ. میں کتاب بولو، یہ کہتے ہیں کہ اللہ کا کلام فیصلہ کرے گا. وہ پھر خود بولنا شروع ہو گئے، اے جی نہیں ہمارا آپ حکم جو ہے ہم بنائیں گے اور جو ہے آپ یہ کر رہے ہیں. آپ نے فرمایا تم کہتے ہو کہ اللہ کی کتاب فیصلہ کر، تم اللہ کی کتابیں ہو جو بول رہے ہو. اب وہی بولے جو اللہ کی کتاب ہے، تو سناٹا تاری تھا، کوئی بولتا نہیں تھا. پھر انہوں نے خود ہی معافی میں فرمایا آپ یہ عرض کریں، ہم اپنی بات واپس لیتے ہیں. تو آپ نے فرمایا بھی اللہ کی کتاب جو ہے سے مراد جو ہے وہ اللہ پاک کے جو ہے نبی نے جن لوگوں کو اس کا مفہوم سمجھایا یہی لوگ ہیں جن کے پاس مفہوم ہے اس کا. اللہ کی کتاب نے خود تو نہیں بول کے بتانا بھائی تم غلط. تو کتابیں پڑھ کے مطالعہ کر کے انٹرنیٹ پر پڑھ کر لوگ اس لیے گمراہ ہو جاتے ہیں کہ وہ چیزیں وہ سطریں وہ کتابیں ان کو بول کے بتاتی نہیں کہ یہاں آپ کو غلط فہمی ہوگی. اور اولیاء اللہ اور علماء ربانی فوراً سمجھ جاتے ہیں بھائی یہ ہمارا شاگرد یہاں غلطی کر رہا ہے، اس کو وہ سمجھا دیتے ہیں، بچ جاتا ہے. اس کا مفہوم یہ ہوا کہ جو شیخ طریقت ہوتا ہے، جو رہبر کامل مرشد جسے کہیں، پیر طریقت کہیں، وہ صرف لوگوں کا تزکیہ ہی نہیں کرتا، یعنی ان کا باطن اس کا اندر جو ہے جسے اقبال من کی دنیا کہتا ہے وہی صاف نہیں کرتا، بلکہ ان کے عقائد بھی درست کرتا ہے. یعنی وہ ایک ہمہ جہتی قائد اور ہمہ جہتی یعنی اس کا ایک اس کی اصلاح کرنے والا ہوتا ہے، ملٹی ڈائمنشنل اس کا کام ہوتا ہے. یعنی وہ صرف ایک پہلو سے نہیں، ہمہ پہلو سے ان کی اصلاح کر رہا ہوتا ہے، اپنے شاگردوں کی، اپنے مریدین کہیں ان کو، یا جو ان کی تربیت میں ہوتے ہیں. یعنی وہ تزکیہ بھی اور عقائد بھی، یعنی عقائد کا صحیح ہونا بھی بہت ضروری ہے. یہ تو بنیادی شرائط میں سے ہے نا، تزکیہ کی پہلی شرط یہ ہے کہ عقیدے کا درست ہونا. لیکن جس کو آپ نے فرمایا نا کہ ہمہ یعنی جہت تربیت، وہ تزکیہ اور تربیت کے حوالے سے، اللہ کے قرب کے حوالے سے تو وہ کرے گا، لیکن اس کے لیے عالم ہونا
جس طرح بھی محدث ہونا، مفسر ہونا، یہ ہر شیخ کے لیے وہ ضروری نہیں نہیں ہے، وہ اپنی فیلڈ میں صرف تزکیہ کے حوالے سے، ہاں قائد اس کے غلط نہیں ہوں گے بے شک وہ متبحر مطلب متکلم نہ ہو، بے شک نہ بھی ہو وہ بہت بڑا مجتہد نہ ہو، لیکن فقہ کے جو ضروری مسائل ہیں وہ اس کو پتہ ہوگا۔ تو لوگوں کو یہ سمجھنا بھی، جب ایک بندہ پیر ہے تو اب سمجھے بھائی یہی وہ ہر آل ان ون ہو گیا ہے، مفسر بھی وہی، حدیث کا مسئلہ بھی اسی سے پوچھے، تفسیر کا بھی اسی سے پوچھے، اور علم کلام کا بھی، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں اگر تو کچھ شخصیتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن میں یہ سارے علوم ہوتے ہیں پھر تو ٹھیک ہے، لیکن نہیں تو شیخ کو بھی کہہ دینا چاہیے بھائی تزکیے کے حوالے سے بات کرنی ہے تو کر لو، باقی معاملے میں دوسرے علماء سے اس فیلڈ کے ہیں، قراءت کے ہیں، عقائد کے ہیں، ان سے رجوع کرو، مجھے ان میں جو ہے وہ رسوخ حاصل نہیں۔ آج لوگوں ٹی وی پہ، ریڈیو پہ بعض دفعہ یہ بھی غلط فہمی ہو جائے، بعض لوگ تھوڑی بہت کتابیں پڑھ کے ہم جی مطلب ہے یعنی کمپیریٹیو ریلیجن کر رہے ہیں اور بہت اچھا وہ کر رہے ہیں کام مثال کے طور پر، لیکن غلطی سے کمپیریٹیو ریلیجن عیسائیوں یہودیوں کے ساتھ بات کرنے میں تو وہ بڑے ٹھیک ٹھاک ہیں، لیکن ان کو دوسرے علوم کا علم نہیں، اور سوال کرنے والے فقہ کا سوال بھی ان سے کر دیتے ہیں، عقیدے کا بھی ان سے کر دیتے ہیں، اور وہ بھی جو ہے وہ یہی آگے وہ سر جو ہے وہ نیچے کر لیتے ہیں، سمجھتے ہاں ہم اس قابل ہیں کہ بھئی ہمیں یہ سوال کرو، اور وہ بعض دفعہ پھر جواب میں غلطی ہو جاتی ہے۔ اگر وہ کہہ دے کہ ہم یہ تو بنیادی طور پر پروفیسر ہیں، بنیادی طور پر ڈاکٹر ہیں، بنیادی طور پر دین سے محبت رکھنے والے لوگ ہیں، یہ تھوڑا بہت غیر مسلموں کو ہم اعتراضات کا جواب دیتے ہیں، باقی وہ جو علماء راسخین والا علم ہمارے پاس نہیں، یہ آپ علماء کی طرف رجوع کرو تو پھر بچ جائیں۔ بہت مفید گفتگو رہی انشاءاللہ، یہ زاویہ میں اس طرح کی گفتگو کا سلسلہ انشاءاللہ جاری رہے گا۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ آپ نے وقت قیمتی دیا اور یہ وقت تھا بھی بہت قیمتی، یعنی وقت قیمتی کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے ہمیں بہت قیمتی وقت دیا ہے، یہ جو ہم اس وقت بھی بیٹھے ہیں محفل میں اور جو انشاءاللہ جو سنیں گے سن رہے ہیں۔ یہ فرمائیں کہ یہ وقت قیمتی ہو گیا ہے، ہو گیا ہے اب قیمتی ہو گیا، اب پہلے شاید اس کی اتنی قیمت نہیں تھی۔ جی جی بالکل، ہم کام پہ گزار دیتے، ادھر ادھر باتیں کر رہے ہوتے، جی کھانا کھا رہے ہوتے، وہ بھی چلو اچھی بات ہے، جائز امور ہیں، لیکن یہ اب زیادہ قیمتی ہو گیا، وہ بھی بشرطے کہ وہ مجھ میں اور آپ میں اخلاص ہو، اخلاص ہو، اور اگر اپنی شخصیت کو ہی پروپوگیٹ کرنا ہے آپ نے بھی اور میں نے بھی تو پھر اس سے بہتر ہے کہ بندہ خاموش رکھے کم از کم۔ تو پھر اخلاص کس طرح سے پیدا ہو اس پر پھر اگلی نشست پر گفتگو کریں گے۔ جی اس وقت تک کے لیے فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔